वेलकम टू द शो। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जुम्मा आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। जुम्मे के साथ साथ वीकेंड की खुशियां भी हम लोगों को शामिल होती हैं साथ इस दिन में, और इसलिए भी खुशी हो रही होती है कि ज़्यादातर जगहों पे ये हाफ डे होता है, तो आधा थोड़ा बहुत काम करना होगा और उसके बाद वीकेंड एंजॉय करना शुरू कर देंगे हम लोग। फ्राइडे नाइट से ही वीकेंड शुरू हो जाता है हमारा, तो वो भी आप लोगों को मुबारक हो। जुम्मे की खुशियाँ मुबारक हो। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कोशिश करें कम से कम एक दफ़ा दुरूद सलाम भेजें, ताकि जब रात को उनके पास वो रजिस्टर पहुंचे तो उसमें आप लोगों का नाम लिखा हुआ हो। मैं हूं आपके साथ हलीमा जुल्फ़िकार और मेरे साथ मौजूद हैं हुमायूं ज़ेब अब्बासी। और हलीमा, मैंने थोड़ी देर पीछे में देखा और मैं ज़रूरत से ज़्यादा आज लंबा लग रहा हूँ, या आपने आज हील ज़्यादा नहीं पहनी, मुझे लगता है हो सकता दोनों में से कोई भी बात हो नजर आया है ना। आज ज़्यादा लग रहा हूँ, आप ज़रूरत से ज़्यादा लंबा लग रहा हूँ। मैं पीजीएम नहीं देखती वैसे आम तौर पे। मैं बहुत देखता हूँ, मतलब मुझे बड़ी बुरी आदत है ये, और मैं जो हूँ ज़रूरत से ज़्यादा आज जो है वो लंबा लग रहा हूँ। क्या हो रहा है ज़िंदगी में मेरी, ये बताएं आप मुझे। जैसे कि आपने जुम्मे की बात की, यकीनन जब जुम्मा स्टार्ट होता है तो आप जो साफ़ सुथरे कम लिबास का इंतखाब करते हैं सुबह, चाहे अगर आप नए ना पहन से, कहते हैं कि जो लिबास जुम्मे के दिन नया पहना जाता है उसका हिसाब नहीं होता। ये आज हम किसी से पूछेंगे क्या ये बात दुरुस्त है, क्योंकि मैंने तो ये बात सुनी, बड़े बूढ़ों से सुनी हमेशा, और मैंने कहा कि इसकी जो है तस्दीक भी कर दें। आप कहते होंगे किससे हुमायूं आज तस्दीक करने लगा। आज आपको हम मिलवाएंगे एक खुसूसी मेहमान से, जिसको देखते सारी जब आए तो आपको याद है जब हुमायूं खुश होता है तो हुमायूं हरकत करता है ठा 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 ठा, तो मैंने वो ठाठा हरकत की है क्योंकि आज वो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं और उनके बारे में नहीं बताऊंगा, चाहेंगे जब वो आएंगे तब उनके बारे में बात करेंगे। आप सबके पसंदीदा हैं, हिंट दे दिया वैसे अब काफी बड़ा हिंट दे दिया, काफी लोग पहचान चुके होंगे। लिबास साफ इंतखाब करें, उसका सुबह पहने बड़ा मजा आता है। हलीमा, जब मैं सुबह गाड़ी चला कर आता हूँ ना, तो जुम्मे के दिन पता नहीं मैं क्यों करता हूँ, मैं गाड़ी से बाहर देखता हूँ किसने कमीज शलवार पहने। हाँ, और अच्छा कभी कभी ऐसा होता है कि मैंने खुद कमीज शलवार पहना होता है, लेकिन जब मैं ऑफिस आती हूँ और ज्यादातर लोगों ने कमीज शलवार पहना होता है तो मुझे आदत है अच्छा हाँ आज तो जुम्मा है ना, इसलिए सब कमीज शलवार पहन के आए हुए हैं और बड़े जबरदस्त। जिससे नहीं पहना होता मेरा उसमें ध्यान बड़ा जाता है कि इससे नहीं पहना हुआ। नहीं, मैं तो खैर इस तरह ध्यान नहीं जाता, लेकिन मुझे ये होता है कि लोग ख़ास तौर पे जुमे का एहतमाम करते हैं। प्रेस हुए हुए, बहुत शानदार प्रेस हुए हुए कपड़े हर किसी ने पहनने की कोशिश की हुई होती है, और भी कुछ सुन्नतें होती हैं जो ज़्यादातर लोग पूरी कर लेते हैं, नाखून काटने की, खुशबू लगाने की, शावर लेने की, ये सारी जो सुन्नतें हैं उनको लोग पूरा करने की हमेशा कोशिश करते हैं। अच्छी बात है। एक और चीज़ जो मुझे हमेशा होता है, जब भी आप जाएँ मस्जिद में आम तौर पर लोग जुमे के दिन ही जाते हैं, कोशिश करें कि हम लोगों ने, क्योंकि सुबह से नाश्ता किया हुआ होता है, उसके बाद भी हम लोग कुछ खा पी रहे होते हैं मुस्तकिल, तो ब्रश करके जाएं, क्योंकि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वैसे तो मसवाक का हुक्म दिया है, और उनका ये कहना था कि मुझे मसवाक करना इतना ज़्यादा पसंद है कि अगर मेरे बस में हो तो मैं हर नमाज से पहले इसे भी फ़र्ज़ कर दूँ। लेकिन मुझे सिर्फ ये फ़िक्र है कि लोग जो है ये परेशानी का बायस बनेगा उनके लिए कि वो घर से बाहर है, मसवाक मौजूद नहीं है, मौजूद लड़का है या आदमी है, उनसे ये भी एक दरख्वास्त है कि हम नमाज पढ़ते हैं, हमें अंदाज़ा होता है मस्जिद में क्योंकि पढ़ते हैं, तो वो अपनी जुराबें उतार के जो है वो पढ़े, क्योंकि यूजुअली ये होता है कि आपका सजदा जब होता है तो उनके पैर आपके बिल्कुल सामने होते हैं, तो आपको बदबू आती है, किसी को बुरी फीलिंग आए तो आई थिंक कि ये कोई अच्छी इतनी बात नहीं है। हलीमा, फ्राइडे के दिन एक और चीज़ होती है जो वर्ल्ड पाकिस्तान में, मैं कहता हूँ पाकिस्तान के हर घर में होती है, वो क्या होती है? जुम्मे के दिन चावल बनते हैं। यार गुड यार, मतलब कनेक्ट करती है, बिरयानी या पुलाव जरूर होता है। हाँ, ये मुझे नहीं समझ आती कि ये क्या रीजन है। अच्छा, मुझे लगता है कि कल ही मैं और मेरे जो हस्बैंड है वो ये बात डिस्कस कर रहे थे कि ये सोचना भी कि रोज क्या बनाना है ये भी एक काम है। तो मुझे लगता है कि अम्मियों ने ना वो उस तरह से डिसाइड किया हुआ होता है कि मंडे को कोई भी दाल बना लेंगे, ट्यूसडे को कोई भी सब्जी बना लेंगे, तो फ्राइडे वाला दिन जो है वो ज्यादातर चावलों के हिस्से में कोई डिफरेंट डिश बनती है, फ्राइडे के दिन जरूर होता है। अच्छा, मैं बताऊं मुझे इसका वजह, मैंने क्योंकि मैं रिसर्च देख रहा था, हाँ, तो मैंने इसलिए तो बात की। रिसर्च ये कहती है कि जनाब 86% ऑफ पाकिस्तानी थिंक्स के वीकेंड करीब आता है, इसलिए उसके स्टार्ट में उसकी खुशी में, क्योंकि फारिग हो जाते हैं सब, बच्चे भी घर होते हैं और अगले दिन जल्दी उठना नहीं होता, तो वो ये करते हैं कि वो बिरयानी वगैरह, और काफी देर तक दावत चलती है, वो खा रहे होते हैं, मजे कर रहे होते हैं, साथ में टेलीविजन भी देख रहे होते हैं। कल बड़े मजे की बात हुई कि मैं रात को मैं यूजुअली आपको पता है मैं 11 बजे सो जाता हूँ मैक्सिमम। कल मुझे 1 बज गया और तकरीबन 12:30 पौने 1 बजे के करीब मुझे मैसेज आया। हमारी बड़ी प्यारी एक एक्ट्रेस हैं सोफिया जी, उनका मैसेज आया और उन्होंने कहा कि बिल्कुल ठीक आपने बात की कि वो हम कल का शो कर रहे थे, वो रात को रिपीट में लगा हुआ, तो कहते हैं बिल्कुल ठीक कह रहे थे कि काम का कुछ नहीं पता होता इस इंडस्ट्री में कि मिले कि ना मिले। वो बिल्कुल आपने दुरुस्त बात की। तो उन्होंने मुझे उसका क्लिप भेजा, मुझे बड़ा अच्छा। कहती है मैं जब चैनल चेंज करी थी
कहती है आपका सेट इस तरह का होता है, तुम दोनों हंस इतना रहे होते कि मैं रुक जाती हूँ कि क्या कह रहे हैं, ये क्या कह रहे हैं दोनों। हालांकि पता नहीं हम ऐसी कोई बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन ऑर्गेनिक ये है कि हम दोनों बहुत ऑर्गेनिकली काम करते हैं। और बहुत बहुत मुबारक हो जी आपको, आपका बड़ा ताल्लुक है, मुझे तो लगता है आपके मायके से, मैं उनको आपका मायका समझता हूँ। आप सोफिया जी को नहीं आपके क्रिकेट पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को, क्योंकि आपको इतनी पसंद है, आपको क्रिकेट मैच बहुत पसंद है। जनाब मुबारक को जीत गए। बिल्कुल जी, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो है वो श्रीलंका से टेस्ट सीरीज जीत गया। और अगली जो हमारी खबर थी वो भी इसी हवाले से थी कुछ कि पाकिस्तान, आप सबको पता है कि एशिया कप जो होने वाला था उसकी मेज़बानी पाकिस्तान ने करनी थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कुछ चीज़ों की वजह से हम लोग फुल ऑन उसकी मेज़बानी नहीं कर पा रहे, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग सी जो क्रिएट की गई। और फिर पाकिस्तान ने ही उसके लिए एक हाइब्रिड मॉडल पेश किया एशियन क्रिकेट काउंसिल को, ACC को, और उन्होंने वो मॉडल जो है वो एक्सेप्ट किया। और इस दफ़ा एशियन क्रिकेट काउंसिल ने जो स्केड्यूल दिया है वो आ गया है एशिया कप का मेंस के हवाले से। और जी 4 मैचेस जो हैं वो पाकिस्तान में होंगे और उसके अलावा बाकी सारे के सारे मैचेस जो हैं वो श्रीलंका में होंगे। 30 अगस्त से टूर्नामेंट शुरू हो रहा है। पहला मैच 30 अगस्त को मुल्तान स्टेडियम में इंशाल्लाह आप लोग देखेंगे। पाकिस्तान और नेपाल मध्य मुकाबिल होंगे इस मैच में। और टिकटें जैसे ही स्केड्यूल आया है, टिकट्स जो हैं वो अब कहा जा रहा है कि अगले शायद 12 से 24 घंटे के दौरान तमाम टिकट जो है वो फरोख्त हो जाएंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि आप मुल्तान जाके ये मैच देखें तो अभी से उसका कोई सदबाब कर लें। उसके अलावा जो बाकी के 3 मैचेस हैं जो पाकिस्तान में होने हैं वो इंशाल्लाह लाहौर कज़ाफ़ी स्टेडियम में होंगे। और उसके बाद जो है टूर्नामेंट चला जाएगा श्रीलंका। पाकिस्तान और इंडिया पहली दफ़ा मध्य मुकाबिल आएंगे जी 2 सितंबर को। तो 2 सितंबर का सब लोग अलार्म लगा लें, जाए नमाज बिछा लें, एक स्पेशल तस्बीह उस जाए नमाज के साथ रख लें और बेजाए नमाज पे बैठ के हम इंशाल्लाह मैच देखेंगे। क्योंकि ना वो बीच बीच में कुछ इस किस्म की चीज़ें हो रही होती हैं कि इंसान का ब्लड प्रेशर जो है वो अप डाउन हो रहा होता है। तो आप लोगों ने परेशान नहीं होना, इंशाल्लाह बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करेंगे। खेल के हारें कोई मसला नहीं है, अच्छी परफॉर्मेंस दें, हार जीत जो है वो गेम का हिस्सा है, ये साथ साथ चलती रहती है। 17 सितंबर तक कहा जा रहा है कि जी टूर्नामेंट चलेगा। 17 सितंबर को आखिरी मैच यानी कि फ़ाइनल होगा और उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान उसमें शामिल होगा और इंशाल्लाह ये ट्रॉफी जो है जीत के वापस आएगा और इंशाल्लाह ताला जीत कर आएगा। उसके बीच में एक बड़ी अहम तारीख आएगी जो कि 10 सितंबर की हलीमा भूल गई हैं। वो जानना बड़ा ज़रूरी है कि उस दिन 2 लोगों की बर्थडे आएगी और उसको हम इंशाल्लाह खूब एहतमाम के साथ बनाएंगे। एक मेरी बर्थडे होगी और एक हसीब जो मेरे बड़े प्यारे से दोस्त भी हैं, हमारे यहाँ पे हमारे कोऑर्डिनेशन भी हमारे साथ करते हैं, तो हम दोनों की बर्थडे होगी। तो केक जो हो एक से आपने नहीं करना, आपने डबल केक रखना है ताकि आप लोग कफ़ायतचारी का मुजाहरा ना करें और 2 केक के साथ हमें जो है हमारी बर्थडे जो है सेलिब्रेट करें। आप जनाब आपको बताऊँ, हलीमा ने वो मैंने कहा ना इनके मायके वाले ये जज्बाती हो जाती है जब उनकी बात होती है। तो जनाब सीरीज़ अभी बाकी है, अभी मैच एक जीता है, अभी दूसरा मैच जो है वो अभी होगा और पाकिस्तान उसमें करेगा। सऊद शकील के बारे में कल बात की थी। सऊद शकील ने बड़ा अच्छा खेला, मैन ऑफ द मैच भी करार पाए, 208 रन तकरीबन उन्होंने बनाए। पहली इनिंग्स में, दूसरे में उन्होंने 30 रन बनाया और मैन ऑफ द मैच मिला इस सीरीज में, नॉट इस मैच में। देखा मेरा भी हो गया ना मसला। तो जनाब इस मैच में उनको मिला है मैन ऑफ द मैच। पाकिस्तान ने तकरीबन 468 रन बनाए मेरे ख्याल में, इफ आई एम नॉट रॉन्ग आखिर में, और पाकिस्तान ने ये मैच अपने नाम कर दिया। तो 1-0 से अभी जो है वो किस्सा है और किस्सा मुख्तसर ये है कि अब देखते हैं अगले मैच में क्या होगा, या ये ड्रॉ होगा या ये पाकिस्तान अपने नाम कर लेगा। और इंशाल्लाह ताला उम्मीद यही है कि जो परफॉर्मेंस जारी है उसमें पाकिस्तान जो है वो सर फहरिस्त ही रहेगा और सितारे भी ये कहते थे, याद है आपको बताया था। अब बात करें जी फंको पॉप्स। क्या होता है फंको पॉप्स? क्या होता है फंको पॉप्स? याद है मैंने आपको बात की थी, मैंने और हलीमा ने, कि हमें भालुओं का बड़ा शौक था, टेडी बेयर्स का बड़ा शौक था। तो जनाब फंको पॉप्स जो है वो एक नए तरह के भालू हैं, जिसमें सख्त वाले भालू हैं, वो अमीरों के भालू हैं मुझे लगता है। और वो तकरीबन आपको मिलेगा जनाब हर शॉप से। किसका? आपने मिस मार्वल का देखा होगा, जो कॉमिक्स पढ़ते हैं उनको पता होगा, अब मूवी भी यकीनन आ गई है। मिस मार्वल जो है उस पर आपको पता है हमारे पाकिस्तान के 3 उभरते हुए सितारे जिनका मुझे नाम याद है वो उसमें मौजूद है। फवाद खान है, महविश हयात है और नम्रा बुच्चा है, जिनको निम्रा बुच्चा भी कहते हैं।
So मुझे I want to get the right pronunciation. So निम्रा बुच्चा भी जनाब उससे मौजूद है जिनका किरदार है नजमा का। नजमा का जो कैरेक्टर है वो फंको पॉप्स यानी कि कार्टून की तरह अगर आप देख सकते हैं मेरे दाएं जाने, मेरे ख्याल है शायद ही अभी आ जाए और आप देखेंगे कि वो जिस तरह उन्होंने पिन्स लगाई हुई है, देखा फौरन सुनते हैं लोग मेरी जी, जो पिन्स लगाई हुई है उन्होंने और साथ में वो बिल्कुल फंको पॉप्स आगे तकरीबन 6 कैरेक्टर्स मिस मार्वल के जो है वो मार्केट में आ गए हैं। अगर आपको पाकिस्तान से नहीं मिल रहे तो आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं। तकरीबन $9 से $10 के दरमियान इसकी जो है वो प्राइस है, यानी कि 2500-2600 का ये भालू है जी। हाँ ठीक है तो ये आप खरीद सकते हैं अगर आप खरीदना चाहते हैं, आपके बच्चे बड़े कर रही है। नजमा देखिए इसमें मौजूद है, इसमें आयशा भी मौजूद है जो कि महविश हयात खुद है, कामरान भी मौजूद है, कामरान इसमें हीरो का किरदार अदा कर रहे हैं वो भी इसमें मौजूद है और निम्रा बुच्चा का बिल्कुल कैरेक्टर साथ है। लोगों ने इसको साथ में इंस्टाग्राम स्टोरी पे भी लिखा, बहुत सारे लोगों ने इसको कंग्रेचुलेट भी किया निम्रा बुच्चा को। यकीनन पाकिस्तान की वो एक्ट्रेस है जिन्होंने पाकिस्तान का नाम ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि मुल्क से बाहर भी बहुत रोशन किया है। निम्रा बुच्चा, सानिया सईद, कुछ ऐसी एक्ट्रेसेस हैं जो मुझे बेहद पसंद है। जब सानिया सईद और निम्रा बुच्चा की बात आती है तो बहुत एक्साइटेड हो जाता हूँ क्योंकि अदाकारी अगर किसी ने सीखनी है तो ये कुछ अदाकार हैं जिनसे आप सीख सकते हैं, जिसमें सानिया सईद और निम्रा बुच्चा का नाम सरे फहरिस्त है। क्यों हलीमा? बिल्कुल जी ऐसा ही है, इन दोनों का नाम सरे फहरिस्त है और बड़ी ज़बरदस्त ये चीज़ है क्योंकि हर लड़की जब छोटी होती है तो वो चाहती होती है कि डॉल जो है वो उसकी तरह की हो। तो बड़े होकर आप ये माइलस्टोन अचीव कर लें कि आपके जैसी डॉल जो है वो स्पेशली डिज़ाइन की जा रही हो, इससे बड़ी क्या बात हो सकती है। बड़ी ही मुझे अच्छी लगी और जिस तरह से डॉल को डिज़ाइन किया गया है, छोटी छोटी डिटेलिंग्स उसमें निम्रा बुच्चा के कैरेक्टर को देख के की गई हैं, बहुत अच्छी है। और जो मार्वल फैंस हैं वो तो ख़रीदेंगे ही, चाहे 2500 की हो चाहे जितने मर्जी की हो, जो मार्वल फैंस है वो ख़रीद के रहेंगे ये कैरेक्टर। अच्छा जी अगली ख़बर की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। नादिया खान के हवाले से जी ख़बर है और ये वही बात है हुमायूं जो कल हम लोग कर रहे थे। कल हम लोगों ने बात की थी कि ये इंडस्ट्री और ये पोजीशन जो है ये बड़ी अनस्टेबल होती है और नादिया खान का भी सेम ये कहना है अपनी बेटी के हवाले से। उनका ये कहना है कि ये ज़ाहिर है बहुत सारे ऐसे लोगों से मिलती थी और इसके लिए इंडस्ट्री में जाना बहुत ही आसान काम था, तो बहुत सारे लोग इसे ये इन्वाइट करते थे कि आप फ़लाँ ड्रामे में ये रोल कर ले, फ़लाँ ड्रामे में ये रोल कर ले। तो मेरी बेटी भी कुछ टाइम पे आके सीरियस हो गई कि ठीक है जी मैं भी एक्टिंग करना चाहती हूँ, लेकिन वो चाहती नहीं कि उनकी बेटी एक्टिंग ना करे और वो कहती मैंने ख़ास तौर पे इसे एक वक्त बिठाया, इसके साथ बैठ के सिटिंग की, इसके साथ बात करनी शुरू की कि ये जॉब टीवी के उस तरफ बैठ के जितनी आसान लगती है उतनी है नहीं। एक तो आपने हर वक्त स्क्रीन पे आना है, आपने रेलिवेंट रहना है, आपने ज़माने के साथ उसके स्टाइल के हिसाब से चलना है, आपकी अपनी कोई पर्सनल लाइफ नहीं है और अगर ये सारी चीज़ें आप नहीं करते तो आप एकदम से स्क्रीन से आउट हो जाएंगी क्योंकि ये इंडस्ट्री जो है वो चढ़ते सूरज की पुजारी है और जैसे ही कोई इंसान स्क्रीन पे बहुत ज़्यादा आना शुरू होता है, उसके ड्रामाज हिट होने शुरू होते हैं तो आप उसे हर जगह देखते हैं, वो हर ड्रामे में मौजूद होता है, वो हर टीवीसी में मौजूद होता है, लेकिन जैसे ही आप पे थोड़ा सा जवाल आता है तो लोग आपको फ़ौरन से भूल जाते हैं। एक और बात जो उनका कहना था वो ये था कि एक्टर्स और एक्ट्रेसेस के हवाले से कि एक्टर्स का पीक टाइम आता है 40 साल की उम्र में, 35 से 40 साल की उम्र में एक्टर्स का पीक टाइम आता है और जब ख़वातीन इस टाइम को पहुंचती हैं तब उन्हें कहा जाता है कि भाई आप या तो ना रोल करें या फिर अगर आपको बहुत ही ड्रामे में रोल चाहिए तो आप किसी की माँ का रोल कर लें। तो इस हवाले से वो कह रही थी कि आप नहीं रहते और फिर आपको बड़ा दुख होता है कि जो लड़के कुछ ऐसा पहले तक आपके शौहरों का रोल निभा रहे थे वो अब आपके बेटों का रोल निभा रहे होंगे और आपके बाल जो है वो आर्टिफिशियली ग्रे कर दिए जाएंगे। तो हम इस बात से उनकी 100% अग्री करते हैं। इसी हवाले से हम भी बात कर रहे थे और फिर ये जब खबर आई तो हमने सोचा कि हम आप लोगों के साथ शेयर करें कि सिर्फ हम ये नहीं सोचते, इंडस्ट्री में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इंडस्ट्री में मौजूद तो हैं लेकिन उसकी हार्ड रियलिटीज़ के बारे में वो भी इसी तरह से सोचते हैं। क्यों मायूं? हलीमा जो आपने बात की यकीनन वो एक बिटर ट्रुथ है, ये कड़वा सच है जो कि हम स्क्रीन पे कभी सामने नहीं लाते हैं। आप देखते करें, मैं आपको अब कैरेक्टर्स एग्जांपल्स दूंगा। इमरान अशरफ की बात करें तो एक ड्रामे उनके आए थे कि इमरान अशरफ हर तरफ होता, पर क्योंकि वो थोड़ी देर स्क्रीन से गायब है इसलिए इमरान अशरफ का आपको नाम नहीं सुनेंगे। आप अहमद की बात कर लें जो कि जिन्होंने एक बहुत मशहूर ड्रामा किया, वो आपको अहमद अली अकबर, वो आपको आप नज़र नहीं आते तो आप उनकी बात नहीं करते। अब वहाज एक ड्रामे में है तो वह आपको हर TVC में नजर आएंगे, हर ड्रामे में नजर आएंगे, आपको हर जगह पे, अभी क्योंकि एक वो रियलिटी शो भी करने जा रहे हैं तो आपको बहुत सारी जगहों पे नजर आएंगे। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त के हलीमा ने, ये बात यकीनन मेरे सबकॉन्शियस में थी, मैंने चेक नहीं किया तो एक बड़ा धचका सा लगा जब हलीमा ने बड़ी खूबसूरती से इस बात को बयान किया कि यकीनन जब तक आप रेलेवेंट नहीं रहते, जब तक आप चढ़ते सूरज को सलाम करने वाली दुनिया
हैं। और न सिर्फ इस इंडस्ट्री में मेरे ख्याल है ये ओवरऑल एक रूल है कि जो इंसान ऊपर होता है आपको सिर्फ वही नज़र आता है, जो नीचे बैठे हुए काम कर रहे होते हैं आपको किसी नज़र नहीं आते। इस नोट पे मैं खबर देने से पहले अपने सब कैमरामैन्स को, अपनी पूरी प्रोडक्शन टीम को थैंक यू बोलूँगा, क्योंकि आज चाहे मेकअप आर्टिस्ट हो, चाहे वो प्रोड्यूसर्स हो, कोऑर्डिनेटर्स हो, जो हमारा माइक फिक्स करते हैं वो हो, जो वॉइस देखते हैं वो हो, कैमरामैन्स हो, यहाँ तक चाय जो लाते हैं, सब इन सब की वजह से हम यहाँ बैठ पाते हैं। अगर आज एक एसी तेज़ कर दिया जाए, चाय ना मिले तो हम वावेला मचाते हैं, यार ये प्लीज़ कर दें, क्योंकि यकीनन हमें भी हर चीज़ की ज़रूरत होती है। तो आप सबका बहुत शुक्रिया, आप होते हैं तो हम यहाँ पर हैं, अगर आप नहीं होंगे, अगर आप मुझे अच्छा नहीं दिखाएंगे तो यकीनन मैं और हलीमा कुछ भी नहीं है। बात करते हैं जनाब अब अगली खबर की। पाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और अफ़गानिस्तान में एक मुआहदा तय पा गया है जिसमें बनने लगी है एक ट्रेन। सांस चढ़ गई है, मुझे थोड़ी सी उम्र का तकाजा भी है, लेकिन बता दूं आपको पाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जो है वो ट्रेन बनने जा रही है। 760 किलोमीटर इस ट्रेन का जो है वो ट्रेल लाइन है। ये अगर आप मेरे दाएं जानिब देख सकते हैं कि अब आपको नज़र आ रहा होगा कि वो ट्रेन है जनाब जो पाकिस्तान को उज़्बेकिस्तान से, उज़्बेकिस्तान को अफ़गानिस्तान से मिलाएगी। और ये शुरू होगी जनाब, अगर उज़्बेकिस्तान की बात करें, तरमिस एक जगह है जहाँ से शुरू होगी। बात करें अफ़गानिस्तान की, मज़ार शरीफ से गुजरती हुई ये पाकिस्तान पहुँचेगी खुरलाची। खुरलाची एक बॉर्डर के पास एक जगह है जहाँ पर ये पहुँचेगी और फिर ये पहुंचेगी जाके खुरम। आपने खुरम डिस्ट्रिक्ट का सुना होगा यकीनन, वो वहां पर पहुंचेगी और ये तकरीबन 40% जो ट्रांसपोर्ट का वक्त है वो कम कर देगी। ना कि सिर्फ ये, आपको ये भी साथ साथ बताता चलूं कि ये पर्टिकुलर ट्रेन जो है 15 मिलियन गुड्स जो है वो लेकर आ सकती है, यानी कि इतना सामान उसमें आ सकता है। और ये बात भी याद रखिए कि इस ट्रेन का एक और बड़ा फायदा है कि ये बन जाएगी 2030 तक, 2027 और 30 के दरमियान कहते हैं ये बन जाएगी। और से तक का तकरीबन मंसूबा है जिसमें ये कंप्लीट होगी और बड़ी ज़बरदस्त ट्रेन है। मुझे तो लगता है वैसे इस तरह की ट्रेनें होनी चाहिए। नहीं मैंने देखा, इसीलिए मैं कह रही हूँ कि इस तरह की चीजें होनी चाहिए। ज़्यादा खूबसूरत है, इंतहा से ज़्यादा खूबसूरत है। वहाँ की बात बता देता हूँ, चले जाएं फिर हलीमा। ये कहा गया है कि ये वाली जो ट्रेन होंगी ये सिर्फ गुड्स के लिए वो करेंगे अभी तक तो ये, पर आपकी बात बहुत सही है, जब एक बार ट्रेन की पटरी चल जाती है तो हो सकता है दूसरी पटरी लगाने में कोई इतना मसला नहीं होगा। हलीमा, उज़्बेकिस्तान की एक बड़ी अच्छी बात है, वो बड़ा गरीब मुल्क है, ठीक है, पर हलीमा वहां पर हर इंसान खुश है। ये कुछ ऐसा, पहले ये बात मैंने भी आपको कही थी, है ना, कि कुछ ममालिक ऐसे हैं जिनमें मिडिल क्लास तबका जो है वो बहुत ज़्यादा है, और बल्कि मिडिल क्लास भी मैं कहूँगी लोअर मिडिल क्लास आप कह लें। कुछ ममालिक ऐसे हैं कि हम लोग तो ये तसव्वुर भी अब नहीं कर सकते अपने घरों में, चाहे छोटा घर हो चाहे बड़ा घर हो, कि कमरे के आगे जो है वो पर्दा लगा हुआ हो और दरवाज़ा मौजूद ना हो, लेकिन वहाँ पे ऐसा कॉन्सेप्ट है, उसके बावजूद लोग खुश हैं क्योंकि वो मुतमईन है अपनी ज़िंदगी से। यहाँ पे क्योंकि लोग मुतमईन नहीं है इसलिए खुश भी नहीं। हलीमा, उनको पता है, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा व्हाट डू यू लाइक अबाउट पाकिस्तानीज़, आपको क्या पसंद है पाकिस्तानी? कहते हैं हमें नहीं पता कि अल्लाह ताला ने आपको इतनी बड़ी आंखें कैसे दी क्योंकि their size of their eyes is not that big as Pakistanis। तो हमारी आंखों का जो साइज है ना वो यकीनन डोमिनेट से अट्रैक्ट करता है। और यकीनन इंशाल्लाह ताला मैं ये दुआ करूंगा अल्लाह ताला जैसे आप हज पे गई, आप उज़्बेकिस्तान भी जाएं अपने हस्बैंड के साथ और आप इंजॉय करें। मेरे ख्याल में यहाँ पर हम बताते चलें कि इस ब्रेक के बाद हमारे साथ वो मेहमान मौजूद होंगे जिनका इंतज़ार हमें भी है, आपको भी है। उनसे बहुत सारी मज़ेदार बातें करेंगे, पुरानी यादों को, कि वो कहते हैं ना यादों के दरीचों से भी ना हम उनको निकाल के लेकर आएंगे और सारी पुरानी बातें जरूर करेंगे। बिल्कुल जी है। यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, हमारे साथ रहें और वापस आएंगे, हमारे साथ मेहमान मौजूद होंगे। छोटा सा ब्रेक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और क्योंकि हम बड़े मधु हो गए बातों में, क्योंकि हमारे वो पुराने साथी जो हमारे साथ जिन्होंने तकरीबन 1 महीना गुजारा, सब बता दिए यार, अब तो नाम बताने की भी जरूरत नहीं है। 1 महीना हमारे साथ गुजारा, गायबाना तारुफ करा दिया, उनके साथ बहुत अच्छा वक्त गुजरा। मैंने उस महीने में वो कहेंगे बात अगर करूँगा तो लंबी हो जाएगी, लेकिन उनसे उस 1 महीने मैंने और हलीमा ने मैंने सीखा, जितना ज़िंदगी का एक दूसरा पर्सपेक्टिव सीखा, मुझे नहीं लगता कि शायद मैं किसी से सीख सकता था। इतना मुतासर मैं उनकी
شخصیت سے ہوا, انہوں نے بہت ساری چیزیں سکھائی, اور یہ مجھے اندازہ تھا کہ ان سے یہ دوستی کا جو رشتہ ہے یہ برقرار رہے گا, اور آج بھی اسی طرح قائم ہے. لیڈیز جینٹلمین, آج آپ کو ان سے ملوانے لگے جن سے آپ نے بھی بہت کچھ سیکھا رمضان میں. جی ہاں, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, وہ چھوٹے استاد نہیں بڑے استاد ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبدالباسط مجاہد صاحب جو کہ اسکالر بھی ہیں, پروفیسر بھی ہیں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں. آپ کا بہت شکریہ کہ ایک بار پھر آپ یہاں پہ موجود ہیں. السلام علیکم, گڈ مارننگ, کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کیسے ہیں حلیمہ, آپ کیسے ہیں, اور ناظرین آپ سب کیسے ہیں؟ آج روزہ رکھا آپ نے؟ کیونکہ آپ سے اکثر ملاقات ہوتی تھی. پہلا سوال یہی ہوتا تھا, کیسا گزر رہا ہے روزہ؟ بہت شدید پیاس. آپ پانی بھی پی سکتے ہیں, ساتھ رکھا. ہاں اچھا, میں نے دیکھا نہیں, چونکہ عادت نہیں ہے دیکھنے کی. اچھا گزر رہا ہے, اور بہت اچھی یادیں ہیں آپ سب کے ساتھ, اور رمضان اتنا خوبصورت آپ کے ساتھ ناظرین کے ساتھ گزرا. اور وہ تو لمحات ہی ایسے ہوتے ہیں رمضان مبارک کے کہ ان کی تو پھر سارا سال آدمی انتظار کرتا ہے کہ وہ رحمتیں, وہ مغفرتیں, وہ جو نجات ہے عذاب سے, اس سب کی نوید ہمیں مل رہی ہوتی ہے, اور پھر اتنے اچھے ہوش کے ساتھ بیٹھنا ویسے اچھا. آپ نے میری طرف اشارہ کیا, بہت شکریہ اس بات کے لیے. اور لیکن میں نے وہ ایس بھی لگایا تھا. سوال میں پوچھوں گی, آپ ضرور. اچھا ویسے بھی میں سوال نہیں پوچھنا چاہ رہا تھا, میں صرف ان کو ایک چیز بتانا چاہ رہا تھا کہ ہم آف دا ریکارڈ ہم نے کہا باسط صاحب آ رہے ہیں, حلیمہ ہم نے ریسرچ کیا اب کیا سوال کس طرح کے پوچھیں. تو الحمدللہ ہم دونوں میں یہ عادت ہے کہ ہم پہلے تھوڑا سا تیاری کرتے. تو میں نے کہا حلیمہ اور ہم دونوں ایک بات کر رہے تھے, ہم نے کہا ہم بڑا لائٹ موڈ میں آپ سے بات کرتے ہیں, کیونکہ آپ سے بات کرنے کا مقصد اور اچھائی یہ ہوتی ہے کہ آپ ہمیں وہ یہ نہیں جکڑتے, آپ ہمیں ایسے بتاتے کہ سب چیزیں آسان ہیں, کی جا سکتی ہیں. تو لیڈیز فرسٹ. بہت سارے لوگوں سے جب انسان مشورہ کرتا ہے تو اسی لیے ڈر پیدا ہو جاتا ہے کہ یہ آگے سے کوئی ایسی بات نہ کہہ دیں جو ہم کر نہ سکیں, اور پھر ہمیں ہو کہ بھئی یہ گناہ کاؤنٹ ہو رہا ہے. میں تو بہت سارے لوگوں سے اسی لیے مشورہ نہیں کرتی کہ اگر انہوں نے کہہ دیا نا کہ نہیں یہ ایسے کرنا ہے, اسی طرح سے ہو سکتا ہے, تو پھر پھنس جائے گا, پھر بندہ پھنس جائے گا, پھر کرنا پڑ جائے گا. ہاں, تو اس لیے جو ہے اپنے لیے آسانیاں پیدا کریں, اور اسی لیے ڈاکٹر صاحب کو بلایا ہے تاکہ وہ بھی کچھ اس طرح کی چیزیں بتائیں جو آج کل ہمارے معاشرے میں کامن تو ہو گئی ہیں, لیکن اگر ہم کرنا چاہیں اور آسانیوں کے ساتھ کرنا چاہیں تو کیسے کی جا سکتی ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے مذہب میں منع ہیں, لیکن ہمارے معاشرے میں اب اتنی کامن ہے کہ ان کو شاید غلط بھی نہیں سمجھا جاتا. پہلا سٹیپ کیا ہونا چاہیے؟ فار سپوز اگر ہم جھوٹ بولتے ہیں تو پہلا سٹیپ کیا ہونا چاہیے کہ ہم یہ سوچیں کہ ہم نے جھوٹ نہیں بولنا؟ کیا ہمیں اسے برا سمجھنا شروع کر دینا چاہیے, پھر آگے جا کے ہم یہ سوچیں گے کہ ہاں کیونکہ یہ بری چیز ہے اس لیے ہم نے یہ نہیں کرنی, کیونکہ ابھی تو کوئی اس کو برائی سمجھ ہی نہیں رہا. اصل میں اچھی بات کو اچھا سمجھنا اور غلط بات کو غلط سمجھنا, یہ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو ان بلٹ عطا کیا ہوا ہے. ہمارا جو کانشس ہے, جو ضمیر ہے, وہ ہمیں ضرور بتاتا ہے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں وہ کیسا ہے اور کیسا ہونا چاہیے. البتہ یہ کہ جیسے آپ نے سوال کے دوران یہ بات کہی کہ کچھ چیزیں اتنی غلط العام ہو جاتی ہیں کہ پھر انہیں لوگ غلط سمجھنا بھی چھوڑ دیتے ہیں. میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ ایک چیز اچھی اگر ہم نہیں کر رہے تو ہمیں پتہ ضرور ہونا چاہیے کہ یہ اچھی چیز تھی جو ہم نہیں کر رہے, اور یہ غلط چیز ہے جسے ہم کر رہے ہیں, کیونکہ یہ احساس بہت امپورٹنٹ ہے. ایک شخص بہت پرفیکٹلی کوئی چیز نہیں بھی کر رہا, لیکن جو پرفیکٹلی کر رہے ہیں انہیں اچھا سمجھنا, خود کوشش کرنی, اور سب سے یہ کہ جب بھی خیال آئے تو اپنے رب سے یہ بات مانگنا کہ مجھے یہ توفیق ملے کہ میں خیر کا کام کر سکوں. تو جھوٹ کے بارے میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرما دیا کہ یہ تمام گناہوں کی جڑ ہے. تو اب جو جڑ ہوتی ہے اس سے پھر جو پودا نکلتا ہے, پودا جب وہ تناور درخت بنتا ہے تو وہ وہی کچھ لاتا ہے کہ جو اس کی بنیاد میں ہوتا ہے. اور پھر یہ جو پودے کی بات ہوئی اور درخت کی بات ہوئی اور تناور ہونے کی بات ہوئی, تو وہ قرآن کی زبان میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبہ, بھلی بات ایک اچھے اور طیب درخت کی سی اس کی مثال ہوتی ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ اتنی خوبصورت انداز میں کہتے ہیں کہ اصلها ثابت وفرعها فی السماء. اللہ کریم کہتے ہیں کہ جو اچھی بات ہوتی ہے اس کی جڑ زمین میں بہت گہری ہوتی ہے. اصلها ثابت, اصل تو ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں, ثابت کا لفظ بھی ہم استعمال کرتے ہیں. میں
अक्सर ये बात शोज़ पे भी गोश गुजार कर रहा होता हूँ कि हम कुरान पर अगर थोड़ा सा गौर करना शुरू कर दें तो वो उसकी जो ज़बान है वो हमारी ज़बान से खुशकिस्मती से बहुत करीब है। अब असल और साबित हम इस्तेमाल करते हैं, थोड़ा सा मानी कुछ थोड़ा सा बदल जाता है समटाइम। तो असलुहा साबित व फ़रहुहा फ़िस्समा, और अल्लाह ताला ने क्या नक्शा खींचा है उस भली बात का एक भले दरख्त के साथ कि उसकी शाखें फिर आसमान तक बुलंद होती हैं। सुभान अल्लाह। तो अगर हम खैर की कोई बात कर लें, और आज हमें सैयदुल अय्याम जुम्मे के दिन ये बात करने का मौका मिल रहा है, तो अगर हमें तहिया कर लें कि हम झूठ नहीं बोलेंगे तो अल्लाह ताला सच में बरकत भी अता करता है। और जब अल्लाह ताला से तौफ़ीक मांगी जाती है तो अल्लाह ताला यकीनन तौफ़ीक देता है। और ये बात सिर्फ कुरान में नहीं, मेरे और आपकी ज़िंदगी के तजर्बात में भी है कि अब हम जब हुज़ूरिये क़ल्ब के साथ अल्लाह से कोई रहनुमाई मांगते हैं तो यकीनन बहुत सारे दरवाज़े ऐसे खुलते हुए महसूस होते हैं कि अल्लाह ताला ने आसानियों के रास्ते कैसे खोल दिए। और ये जो आसानी और मुश्किल है ये इंसान का अपना असल में पर्सपेक्टिव है। हम देखते हैं कोई चीज़ हम करना चाहते हैं, कोई किसी चीज़ की हमारे अंदर चाहत पैदा हो जाती है तो हम खुद खींच कर उन आसानियों को अपने करीब ले आते हैं। और अगर हम किसी चीज़ को नहीं करना चाहते तो वो कहते हैं, फ़ारसी ज़बान में कहते हैं खुए बादरो बहोना बीसियार, कि अगर अच्छी खू ना हो, अच्छा इरादा ना हो तो उसके लिए हज़ार बहाने होते हैं। तो ये जो आपने बुनियादी सी बात की, झूठ बहरहाल गलत है और झूठ हमेशा शर्मिंदगी का बायस बनता है। और ऐसा नहीं है, झूठ के कहते हैं पाँव नहीं होते, जब पाँव नहीं होते किसी चीज़ के तो वो लड़खड़ा के गिर पड़ती है। तो इंसान भी अपने झूठ की वजह से अपनी टांगों के होने के बावजूद लड़खड़ाता है, गिर पड़ता है। और फिर पूरे मुआशरे के अंदर अगर किसी ने अपना एक झूठा इमेज बना रखा है तो वो इमेज जब पाश पाश होता है तो बीच चौराहे के फिर जो है ना वो सब कुछ आया हो जाता है। और सच में बड़ी आफियत है, सच में बड़ी मिठास है, सच इंसान को आसानी देता है। कोई झूठा मलम्मा अगर हमने अपनी शख्सियत के, अपने इर्द गिर्द, अपने माहौल के इर्द गिर्द चढ़ा रखा है तो वो कहते हैं कि कब तक छुपती है बात, तो वो सामने आ जाती है। और अगर एक शख्स सच के साथ बयान करता है, मैं एक छोटा सा वाक़या बयान करते हुए बताता हूँ कि हम यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे और हॉस्टल में रहते थे। तो दो ऐसे कैरेक्टर्स थे, मैं सिर्फ कैरेक्टर्स की बात कर रहा हूँ। एक ऐसे कैरेक्टर थे कि जिन्होंने पहले दिन से ही बताया कि मेरा क्या हम्बल बैकग्राउंड है और मैं किस तरह से, कौन मुझे सपोर्ट कर रहा है और मैं यूनिवर्सिटी तक आया हूँ, कहाँ तक पहुँच, कैसे पहुँचा यहाँ तक पहुँच। तो उस कैरेक्टर की इज्जत पहले दिन से बहुत बड़ी बढ़ थी, गई, बिल्कुल। और आज तक मैं जब गुफ्तगू कर रहा हूँ तो वो बहुत एलिवेटेड है इज्जत। एक कैरेक्टर ऐसा था जो कुछ नहीं था, वो पोज हो रहा था, तो वो तो कुछ दिनों की बात होती है, कुछ लम्हों की बात होती है, उठ जाता है। तो पर्दा उठता है तो फिर हालांकि उसके बगैर भी हो सकता था। हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि झूठ से होगा क्या, झूठ से क्या होगा। और फिर अगर हमें ये एहसास हो कि हमारा रब, हमारा राज़िक, हमारा मुसव्वर जिसने हमें बनाया है और ऐसा तकवीम बनाया, वो हमें प्यार के साथ देख रहा है, तो वो देखने का हम देखें। झूठ हम उस जिससे बोल रहे थे हमारा ख्याल होता है इसे नहीं पता होगा ना, बिल्कुल। जब एक ऐसी ज़ात मौजूद है जो दिलों में उठने वाले ख्यालात से भी आगाह है। पर बासित साहब एक बात है, मैं इसके साथ ऐड करूँगा। जो झूठ है ना, ये कहते हैं मेरे बड़ी अम्मा, मुझे आज तक याद है, वो कहती है हर गुनाह की जो बुनियाद है ना वो झूठ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया, उसने कहा मैं बहुत गुनहगार हूँ, मैं सब गलत काम उसने बताया मैं करता हूँ। तो उन्होंने कहा कि कोई एक चीज़ बताए जो मैं छोड़ दूँ। उन्होंने कहा तुम झूठ बोलना छोड़ दो। तो यकीनन अगर आप आपके माँ बाप भी पूछते हैं, अगर आप उन्हें यकीनन नहीं बता सकते आपने क्या किया, तो अगर आप सच बोलना शुरू हो जाए तो बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। बेसिक प्रॉब्लम जो होती है ना, हमें झूठ अब झूठ नहीं लगता। हमें झूठ को हमने एक नाम दे देते हैं मजाक। मैंने तो मजाक किया था, वो झूठ नहीं है, तो वो आदत पड़ती जाती है। मैं इसीलिए रोल्स का नाम नहीं लूँगा कि उस रिश्ते का नाम लिया जाए, पर मैंने बहुत सारे घर में ऐसे लोग देखे जो कि फ़ोन पे कहते हैं कि जी हाँ मैं 2 मिनट में पहुँच रहा हूँ, और अभी वो जगह 1 घंटा दूर होती है, और फिर वो कहते हैं कि जी रास्ते में हूँ, मैं रास्ते में हूँ, जी मैं रास्ते में हूँ, बस मैं आ रहा हूँ। आप कहते हैं जी कल मेरी, आप ऑफिस जाते हैं या किसी से मिलते हैं, यार कल मेरी बड़ी तबीयत ख़राब थी, मैं तेरे से इसलिए नहीं मिल सका, यार मैं ये काम। ये छोटे छोटे झूठ आपको झूठ का जो मानी है ना, वो मानी आपको नहीं समझ आता, आपको लगता है। और लोगों को लगता है कि ये बात अगले को कभी पता नहीं लगेगी कि हम उससे झूठ बोल रहे हैं। यार हलीमा, वो तो शायद नेक्स्ट स्टेज आ जाती है। पहले आपका अपना
आपको झूठ लगना बंद हो जाता है। बासित साहब, ये वो कहते हैं ना कि अगर आपको गुनाह लगना जिस दिन बंद हो जाए तो आप समझ लेना कि अब बहुत देर हो गई है। लेकिन अगर आप गुनाह कर रहे हो और आपको फील हो रहा है तो यानी कि मसला है। तो इस बारे में बताइएगा, जब झूठ लगना बंद हो जाता है। असल में बात यही है ना कि एक झिझक होती है, एक रिलक्टेंस होती है किसी काम को करने की। वो अगर पॉजिटिव काम को करने की है तो वो तो फिर तो हो सकता है कि मैं इस काबिल बनूं कि ये पॉजिटिव काम करूं, और एक अगर कोई गलत काम करने की रिलक्टेंस एक दफ़ा ख़त्म हो जाए तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ही के इरशाद का मफ़हूम कुछ इस तरह से आपने फरमाया कि अगर तुम्हें हया नहीं है तो फिर जो मर्जी करो बेशक। तो वो क्या है, जब अपने खालिक के हुक्म की हया नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके खाके पाके सदके मैं और आप इस्लाम की जो किरणें हैं उनसे हम मुनव्वर हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अस्सादिक का लक़ब इस्लाम के बाकायदा ऐलान से पहले ही से मौजूद था। तो ये कैसे हो सकता है? और अगर हमारे अंदर ये सिर्फ एहसास डेवलप हो जाए कि माशरे में इर्द गिर्द लोग और जो इस्लाम की दौलत से अभी सरफराज नहीं, वो लोग भी मुझे आपको हम सबको देख रहे हैं, और अगर हम झूठ बोल रहे हैं तो ये सिर्फ मेरा आपका या किसी और का इंडिविजुअल झूठ नहीं है। हम इस बारे में आके बात करते हैं। हमारे साथ एक कॉलर है, मैं चाहता हूँ आपकी यादाश्त का जो इम्तिहान लिया जाए। आपको याद है हमारे एक रेगुलर कॉलर हैं जो कॉल करते हैं, क्या नाम था आपको याद है? आज आपको इम्तिहान में डाल दूँ मैं। इम्तिहान के लिए तो मैं कभी भी तैयार नहीं रहा। अल्लाह ताला इम्तिहानों से बचा के रखे। आमीन, आमीन। लेकिन ये कि आप शायद आवाज़ सुनते ही आपने नाम नहीं बताना। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे आप? वालेकुम अस्सलाम भाई, आज तो आपने हमारी दिली ख्वाहिश पूरी कर दी है। ओहो, क्या बात। आपने पहचाना है बस साहब? यकीनन ये तो बहुत सलाम हो, बड़े अदब से सलाम हो, और यकीन करें कि मैं कई दिनों से आपसे सोच रहा था कि जुम्मे को तो जरूर या एटलीस्ट 2 जुम्मों को तो इनको बुलाया करें, क्योंकि जुम्मे का एक दिन एक माहौल होता है तो उसमें एक बड़ा अच्छा लगता है। देखिए बात ये है कि पहले तो डॉक्टर साहब को बहुत सलाम हो, और वालेकुम अस्सलाम और इनके लिए जो मेरे दिल में इज्जत है वो बहुत बेइंतहा है। बात ये है कि बहुत सारे लोग आते हैं, बहुत सारी तबलीग भी करते हैं, बहुत सारे उलमा हजरात भी आते हैं, लेकिन आपका लहजा, आपकी शाइस्तगी, आपका प्यार वो इतना आपके दिल पे असर करता है कि वो एक अलग ही बात होती है। बिल्कुल। और आपने जो आपका मौजू है, मैं ये कहता हूँ इस्लाम की बुनियाद ही सच पर है। सच ही की बुनियाद पे तो हम हमारे नबी को तमाम काफिरों ने भी कबूल किया और अल्लाह ने उनको सादिक व अमीन पहले ही से बना दिया। तो वो ये एक फर्क है। लेकिन डॉक्टर साहब मसला ये कि मैं तो खैर बहुत सारी चीज़ों को, हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये हुई कि हम हर चीज़ को बहुत, ठीक है बुरे लोग भी हैं लेकिन अच्छे लोग भी हैं, हालिमा की तरह भी हैं, हुमायूं की तरह भी हैं और आपकी तरह भी हैं। लेकिन होता ये कि हम झूठ हमारे माशरे में इस तरह हो गया है कि हम उसको हमने एक कबूल कर लिया है। छोटे मोटे झूठ को हम कबूल कर लिया है, हम बच्चों से बोलते हैं या आते जाते बोलते हैं, उसको हमने अडॉप्ट कर लिया है और उनको हम गुनाह नहीं समझ रहे। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जैसे हम रेगुलर कर रहे हैं और वो हम माशरे का एक हिस्सा बनता जा रहा है ना, बेईमानी और ये झूठ, जो छोटा मोटा भाई कारोबार तो इसी तरह ही होता है, झूठ पे अगर थोड़ा बहुत झूठ चल जाता है तो ये हमने अडॉप्ट करना शुरू कर दिया। अब आपने बात की एहसास की, एहसास ही वो चीज है जिसको आप अपने ईमान को कायम रखते हैं। एहसास ही वो चीज है जिसको आप हया कहते हैं, हया ईमान का जुज़्व है। और मैं बार ये कहता हूँ कि लोगों से सिर्फ हया जो है ना औरत के लिए नहीं, हया मर्द के लिए, दोनों के लिए ये बात हमें समझने की। अच्छा मुख्तसर करते हैं डॉक्टर बात है कि आजकल के दौर के अंदर इतना फास्ट दौर है जिसके अंदर मैं अपना कारोबार करता हूँ तो मोस्ट ऑफ द पीपल वो झूठ इतना अडॉप्ट कर दिया है लोगों ने कि मैं अगर सच बोलूं ना तो शायद कोई लोग एक्सेप्ट नहीं करते और जब तक मैं चर्ब ज़बानी नहीं करूं तो लोग मेरी प्रोडक्ट नहीं खरीदते और अप्रिशिएट जरूर करते हैं लेकिन खरीद। तो इस दौर के अंदर हमें एक बैलेंस चीज देके किस तरह चलना चाहिए और अगर हम अल्लाह की राह में निकल के एक सच बोलना चाहते हैं तो हमें तकलीफ का मुकाबला किस हद तक करना चाहिए। कंफर्ट लेवल हम अपना देख रहे होते हैं वो झूठ की बुनियाद पे होता है लेकिन सच में थोड़ी तकलीफ भी होता है ना। खूबसूरत सवाल, खूबसूरत सवाल, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच आहिया। हम यहाँ पे लेंगे थोड़ा सा ब्रेक के बाद वापस आएंगे और फिर याया के सवाल को पूछेंगे। यकीनन जो सोशल प्रेशर्स है, जो पेयर प्रेशर है, उसकी वजह से हम कहीं ना कहीं पे मजबूर हो जाते हैं झूठ बोलने के लिए। कभी कभी हमें लगता है कि मैं ये नहीं कह रहा कि वो मजबूरी वैलिड है, पर कभी कभी मजबूर हो जाते हैं कि अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, अपना कोई काम कराने के लिए हमें झूठ बोलना पड़ जाता है। क्या वो सही है? अगर वो सही नहीं है तो उससे बचा कैसे जाए? ब्रेक के बाद पूछेंगे अब्दुल बासित मुजाहिद साहब ने। कहीं नहीं जाना, रहना हमारे साथ। एक और सुबह में आपको कहेंगे सुबह खैर।
जी वेलकम बैक टू द शो। ब्रेक पे जाने से पहले याहिया की कॉल आई थी और उन्होंने एक सवाल पूछा था डॉक्टर साहब से कि अगर आपको अपने कभी बिजनेस के हवाले से कभी इस तरह की चीज़ें करने के लिए थोड़ी सी चीज़ें एग्जेजरेट करनी पड़ती हैं और लोगों को ये कायल करने के लिए कि वो आपका प्रोडक्ट खरीद लें, तो क्या वो सोशल प्रेशर भी ऐसा होता है? कंपेटिटर्स भी मार्केट में ऐसे होते हैं कि वो कह रहे होते हैं हम इतने कम पैसों में दे रहे हैं, हम इतनी ज़्यादा चीज़ दे रहे हैं, तो आपको भी एग्जेजरेशन करनी पड़ती है, जो कि एक तरह से झूठ के ज़ुमरे में ही आती है। अगर वो चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती तो फिर उसका क्या होना चाहिए हल? कि वो कॉलर है हमारे साथ। जी डॉक्टर साहब के लिए एक सरप्राइज है। डॉक्टर साहब आपने गेस करना है, सारे कॉलर्स अब कॉल करके कह रहे हैं कि आपने पहचानना है कि वो कौन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हलीमा मैम और हुमायूं भाई और मुजाहिद साहब जिंदाबाद, अदब से सलाम। वालेकुम अस्सलाम। पहचाना आपने? जी जी, कैसे हैं इम्तियाज साहब, आप खैरियत से हैं? क्या अल्लाह पाक आपको जिंदगी दे, आपके खानदान वाले को, फैमिली वाले को। क्या बात है। आपने मुझे नाचीज को ये याद रखा है, यही मेरे लिए बहुत बड़ा इनाम, इकराम और उजरत है, समझ गए ना। और सबसे पहले मुजाहिद साहब और सारे लोग, हम पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया, जहाँ जहाँ मेरी आवाज जा रही, जुमे का दिन दरूद व सलाम पढ़ेंगे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, और सबको दुआ में याद रखेंगे। जुमे का दिन हो और ये मैसेज इम्तियाज भी देखिए कैसे पहचान लिया आपको बासित साहब ने, यार वाह। अल्लाह ताला इन्हें खुश रखते हैं, दुआओं में याद रखता हूँ। और बात ये है हलीमा मैम, एक नई रिवायत जरूर कायम करें कि जैसे हमारे हुमायूं भाई हैं, सॉरी याहिया भाई हैं और इम्तियाज भाई हैं, इनको भी कभी प्रोग्राम में बुलाया, हम अपना हवाई जहाज का टिकट अपने पैसों से ले लेंगे। आप इसके लिए बेफिक्र रहिए, इंशाल्लाह। लिटरली आप यकीन नहीं करेंगे, प्रोडक्शन से जो पीसीआर से हमारी प्रोड्यूसर साहिबा बैठी हुई है, उन्होंने भी उसी एकदम मैंने और उन्होंने इकट्ठे बोला है कि आप जरूर आए, जरूर आप जब आना चाहें आप दोनों जरूर आ सकते हैं। आप यकीन करें, एक चैनल है सच, उस पर मैं कॉल करता था, उन्होंने इतने झूठ मेरे से बोले, वादे किए। मैंने कहा मैं जहाजों की कंपनी में काम करता हूँ, एक तरफ का किराया मैं नहीं लूंगा। हमारा एक जहाज जो है हफ्ते में एक दफा इस्लामाबाद जरूर आता है, तो मैं आ जाऊंगा। वापसी पे मैं एक्चुअली आई एम वर्किंग इन चार्टर, वी आर ऑपरेटिंग चार्टर एयरक्राफ्ट। इम्तियाज ने अगर इस्लामाबाद से वो वापस गया कराची तो मुझे साथ बिठाते हुए लेते हुए जाइएगा। मैं नीचे बैठ जाऊंगा। चार्टर कंपनी इन पाकिस्तान, हवाई कंपनी को अल्लाह सलामत रखे। और सर बात यह है कि हम तो उस नबी के मानने वाले, उन नबी के मानने वाले हैं जिन्होंने अपना जब माल फरोख्त करने गए तो अच्छाई और बुराई यानी खामी बयान की। कोई एक बंदा मुझे आज कोई दिखा दे दुनिया में जो अच्छाई और बुराई बता के सामान फरोख्त करता हो, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है, हम उनके उम्मती है। ऐसे ही नहीं फरमाया आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि झूठ जो है तमाम बुराइयों की माँ है। छोटे लेवल पे झूठ छोटी फसाद, बड़े लेवल पे झूठ बड़ा फसाद। और हमारे अच्छे लोग जरूर हैं, मगर जो बड़े लोगों ने झूठ बोल के हमारे मुल्क का बेड़ा गर्क किया है, वो क्या मुंह दिखाओगे यार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को? तुम क्या ये कह सकोगे कि हम इनके उम्मती है? या अल्लाह इन सबको हिदायत अता फरमाओ। और मैं मुजाहिद साहब के सामने बात करना जो है कुछ अच्छा नहीं समझता, क्योंकि सूरज को चिराग दिखाने वाली बात है। ये खुद एक नॉलेज का समुंदर है। बस रिक्वेस्ट ये है यार, आपका टॉपिक इतना उम्दा है, मैं इसको छोटे पैराए में नहीं देखता, मैं इसको बहुत बड़े पैराए में देखता हूँ। जब लोग पैसे लेके झूठ बोलने और लिखने लगे, वो भी गुनाह कबीरा, उसके असरात गुनाह कबीरा। मगर अफसोस की बात हलीमा मैम ये है, हलीमा मैम मैं आपकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ, हाजी भी हैं, अल्लाह आपको जिंदगी से सेहत दे। बात दरअसल ये है कि यहाँ अगर किसी को समझाने पे आओ तो क्या कहते हैं मालूम है, चल अपना काम कर, चल जो देखा जाएगा बाद में देख लेंगे। तो इस मेंटेलिटी के लोग अक्सरियत में है। तो यारो किसी और मजहब वाले को कैसे दायरे इस्लाम में दाखिल करोगे? तो मैं तो यही कहता हूँ हर किसी को, यार हमारे करतूत मत देखो, हम तो हो गए गलीज, मगर हमारे जो नबी हैं, हमारे जो रहबर है, हमारे जो मौला और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी उसवा हसना को देखो, उनके साथ चलो, उनके लाइन पे चलो, तो फिर बेड़ा पार है। हमें मत देखो, हम लोगों ने तो इतनी गंद मचा दी है कि हर गहरा 2 टके का आदमी हमें जलील करके चला जाता है। इसका मतलब हरगिज ये नहीं कि अच्छे लोग नहीं है, अच्छे लोग हमारे यहाँ हैं, मगर तादाद में कम है। मुजाहिद साहब बस आपसे एक रिक्वेस्ट है यार, जरा तबीयत ढीली रहती है, वो जाहिर है माशी मसले भी है, मैं इलाज सही से नहीं करवा सकता, तो इतना बड़ा मसला नहीं, मगर सिर्फ आपसे ना
दुआओं की इल्तमास है यार, मेरे लिए दुआ करा करो। इंशाल्लाह ज़रूर आपके लिए दुआ करेंगे, अल्लाह ताला आपको सेहत दे। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। डॉक्टर साहब याहिया के सवाल की तरफ वापस आते हैं। उनका कहना था कि किस तरह से किया जाए कि झूठ इंसान ना चाहते हुए भी कभी कभी बोलना पड़ता है, तो क्या हल है इस चीज़ का? देखिए, मैंने पहले भी अर्ज़ की बात, झूठ तो झूठ है और उसकी किसी भी शक्ल को जायज़ और सही तो करार नहीं दिया जा सकता। ये इंसान की अपनी ईमान की कैफियत है और सच्ची बात करना, सही रास्ता इख्तियार करना, उसको तो अल्लाह ताला ख़ुद कुरान में कहते हैं कि वहदैनाहुन नजदैन, कि हमने तुम्हें दोनों रास्ते दिखा दिए। बेशक। तो फलक्तहमल अक़बा वमा अदराकमल अक़बा, और तो फिर इंसान की जो साइकी है उसको उसके खालिक से ज़्यादा कौन समझ सकता है। तो वो जैसे अक्सरियत की बात अभी इम्तियाज़ साहब भी कर रहे थे कि लेकिन तुमने वो दुश्वार गुजार घाटी पर चढ़ने को प्रेफर नहीं किया, यानी ज़्यादातर लोग प्रेफर नहीं करते। फिर आगे एक्सप्लेन किया गया है कि वो क्या है, किसी की गर्दन को ग़ुलामी से छुड़ाना है, किसी यतीम का ख्याल रखना है, ये सारी बातें। लेकिन अगर अल्लाह से तौफ़ीक मांग ले इंसान और वो तौफ़ीक अता हो जाए तो फिर मुश्किलें आसान हो जाया करती हैं। बेशक बेशक। अगर हमें ये यकीन हो, अगर हम कारोबार कर रहे हैं कि जो रिज़्क़ मेरा अल्लाह ने लिख रखा है वो मुझ तक पहुंचना है, बेशक। अब ये इंसान के अपने इख्तियार में कि वो उसे हलाल करके इस्तेमाल करना चाहता है या हराम करके इस्तेमाल करना चाहता है। वो हज़रत अली से मरवी एक रिवायत के मुताबिक ये कहा जाता है कि एक शख्स ने खजूर उठा के किसी की बिला इजाज़त खा ली, तो हज़रत अली करमल्लाहु वजह ने ये इरशाद फरमाया कि ये खजूर इसके लिए लिख रखी गई थी, ये खजूर इसके पास आनी थी, लेकिन ये इसका इख्तियार था कि ये इसने उसको हलाल तरीके से नहीं खाया। क्या बात है। तो इसलिए मुझे याद है आपने वो वाक़या भी सुनाया था घोड़े के, जो वो उसके ऊपर वो जो घोड़ा क्या कहते हैं, ज़रा, वो जब किसी ने चोरी कर ली थी, 2 दिनार शायद उनके पास थे, उन्होंने देने ही थे पर उसने चोरी करके वो ले लिया। तो वो रास्ता आप अपना खुद नमाते हैं, नसीब में आपके वो होता है। जी, यकीन जैसे ये हमारा ईमान है ना कि जो एक रिज़्क़ का एक दाना भी है वो भी हम तक पहुंचना है, कोशिश करनी चाहिए और अल्लाह से तौफ़ीक मांगनी चाहिए, चूँकि वमा तौफ़ीक़ी इल्ला बिल्लाह, अल्लाह की तौफ़ीक के बग़ैर कोई खैर नहीं हो सकती। ये कैसे मुमकिन है कि हम कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, हम मोमिन हैं, हम ईमान वाले हैं, फिर हम किसी ऐसी बात के बारे में कैसे सोच सकते हैं जिसका अल्लाह ने और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दे रखा हो और वो हम न कर रहे हों या उसके ख़िलाफ़ कर रहे हैं और फिर कहें कि इसका कोई जवाज़ भी है। ये इसका तो कोई जवाज़ नहीं है। और रिज़्क़ जो है वो अल्लाह ताला ने देना है, और अगर झूठ वाले को मिल रहा है तो सच वाले को क्यों नहीं मिलेगा। और मैं आपको एक और बात बता देना चाहता हूँ, चूँकि हमारे माशरे में अब सच मफकूद होता जा रहा है, यानी कम होता चला जा रहा है, जिनसे नायाब बनता जा रहा है। उसकी वजह आप देख रहे हैं, फिर उसका रिज़ल्ट क्या आ रहा है कि माशरे में इस वक्त क्या सूरत हाल है। रुपया कहाँ जा रहा है डॉलर के मुकाबले में। लोगों के पास, जिनके पास वसाइल हैं वो भी परेशान हैं, और जिनके पास वसाइल नहीं है वो तो बहुत ही परेशान हैं। बिल्कुल। इसका सबब क्या है? इसका सबब यही है कि कुरान हमें बताता है कि जो लोग अल्लाह के ज़िक्र से इग़माज़ बरतते हैं, इग़माज़ बरतना भी आजकल हम लोग चूँकि उर्दू से इतना ज़्यादा मुरब्बज नहीं रहे, इग़माज़ बरतना ये होता है तवज्जो न देना, बेतवज्जही करना। तो वमन अरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का, अल्लाह करीम कहते हैं कि जो मेरे ज़िक्र से यानी कुरान से इग़माज़ बरतता है, तवज्जो नहीं देता, उसके साथ अपने आप को अटैच नहीं करता, तो क्या होता है? फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का, मैं उनकी ज़िंदगी को मुश्किल कर दूँ। बेशक। और व नहशुरहू यौमुल क़ियामति आमा, और अल्टीमेट ज़िंदगी में उनका क्या फिर अंजाम होगा। अल्लाह करीम कहते हैं ऐसी खौफनाक वईद और कहीं नज़र नहीं आई कि कहा कि मैं क़यामत के दिन उन्हें अंधा उठाऊँगा, अल्लाह, और वो हमेशा हमेशा की ज़िंदगी। फिर वो अल्लाह ताला ने वो सारा मकालमा भी बता दिया कि वो जब ऐसा शख्स जिसने अल्लाह के ज़िक्र से इग़माज़ बरता होगा
اللہ کے ذکر کے بعض برتنے میں جھوٹ بھی تو شامل ہے نا، کیونکہ اللہ کے ذکر میں موجود ہے. تو جس نے اغماض برتا ہوگا جب وہ قیامت کے دن اندھا اٹھایا جائے گا تو وہ اللہ سے سوال کرے گا کہ مجھے کیوں کہا کہ مجھے اندھا کیوں اٹھایا، میں تو آنکھوں والا تھا. تو اللہ کریم کی طرف سے جواب آئے گا كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. اسی طرح میری آیات تم تک پہنچی تھی اور تم نے بھلا دیا تھا. تم نے انہیں بھلا دیا تھا تو آج کے دن تم بھلا دیے گئے ہو. تو یہ باتیں تو ساری ایک اوپن ٹیسٹ کی طرح سے، اوپن بک ایگزام کی طرح سے ہمارے سامنے ہیں. تو اس میں جھوٹ بولنے کا کوئی سبب نہیں. اب تو کچھ لوگ شوق میں جھوٹ بولتے ہیں، پھر وہ ان کی مجبوری بن جاتا ہے، پھر ایک وہ وقت آتا ہے کہ انہیں جھوٹ لگتا ہی نہیں. میں اپنے آپ سے اور ناظرین سب سے یہ سوال کرتا ہوں، ہم خود تو جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں لیکن ہم سے کوئی جھوٹ بولے تو ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے. برا لگتا ہے. ڈاکٹر صاحب اور جو اس کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں، ہم یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں. آپ لوگوں نے کہیں جانا، ہمارے ساتھ ہے. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آپ دیکھ رہے ہیں ایک اور صبح، اور ایک سوال میرے ذہن میں گھوم رہا تھا. سوال دنیاوی ہے لیکن پوچھنا آپ سے چاہتا ہوں کیونکہ تھوڑا شاید مشکل بھی ہو جائے. آج کل کی میں بروکن فیملیز کے بارے میں بات کرنا چاہ رہا ہوں. باسط صاحب، جب آپ کا کل ہمیں پتا تھا کہ آپ نے آنا ہے تو میں نے کہا آپ سے سوال پوچھنا بڑا ضروری اور اہم ہو گیا ہے. آج کل طلاق کا جو ریٹ ہے وہ پاکستان میں اور ساؤتھ ایشیا میں بڑھتا جا رہا ہے. اس کا رجحان اس لیے کہ تیسرے بندے کی شمولیت ہوتی ہے، اور اگر سٹارٹس دیکھے جائیں وہ تیسرا بندہ ماں یقین ہوتی ہے، جس کی وجہ سے میاں بیوی کا رشتہ ختم ہوتا ہے کیونکہ تیسرا بندہ انوالو ہوتا ہے. مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی باسط صاحب، آج آپ کے کورٹ میں بڑی مشکل سوال شاید رکھنے لگا ہوں. آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا لیکن میرے لیے وہ سوال بڑا مشکل ہے. اکثر شوہر یہ امید کرتے ہیں کہ وہ ان کی بیوی جو ہے ان کی ماں کی خدمت کرے، سب کچھ کرے، ان کی ماں کے لیے ہر چیز کرے، اس کے باپ کے لیے ہر چیز کرے. پھر آتا ہے کہ یہ اس کا فرض نہیں ہے، پھر اس کو پش بھی کیا جاتا ہے کہ وہ کرے، نہ چاہتے ہوئے بھی کرے، وہ اپنی زندگی میں بہت ساری چیزیں ختم کر کے یہ کرے. ادب احترام یقیناً کرنا ضروری ہے، وہ آپ کو کرنا چاہیے، پر کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کراتے ہیں. جیسے اگر آپ کی لڑائی بھی ہوئی آپس میں تو بیٹا جا کے ماں کو بتائے گا، اگر بیوی کی لڑائی ہوئی تو وہ اپنی ماں کو بتائے گی. تو یہ کچھ ڈائنامکس ہیں جس کی وجہ سے ہمارے جو جس چیز کو ناپسند کیا گیا ہے طلاق، وہ بہت بڑھتی جا رہی ہے. اور میں نے جب میں ریسرچ کی اور میں نے جب پڑھنا شروع کیا اور میں نے دیکھا کہ وجہ یہ ہو سکتی ہے، میں بڑا حیران ہوا. بھائی صاحب، دین، اسلام اور کلچر کو بھی ڈال لیں تاکہ اگر کوئی مسلمان نہیں ہے میں اس کے لیے بھی پوچھنا چاہوں گا، کیا یہ جائز ہے کہ اپنی بیوی سے یہ امید رکھنا کہ وہ اسی طرح ان کے بہن بھائیوں کے ساتھ، ماں باپ کے ساتھ اسی طرح کرے جس طرح وہ آدمی چاہتا ہے؟ ہو سکتا ہے وہ خالی احترام کا رشتہ رکھنی چاہتی ہو اور وہ زیادہ نہ بڑھانا چاہتی ہو، تو کیا یہ زبردستی کا رشتہ قائم کرنا ضروری ہے؟ اصل میں ایک بات یہ کہ چیزوں کو ان ٹوٹو دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. ٹوٹالٹی میں جب ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں تو وہ اپروپریٹ جگہ پر نظر آتی ہے ایز اے ہول. اور جو اسپیسیفکلی آپ بات کریں اس کی طرف بھی میں آتا ہوں، یہ ہے کہ ہم حق چاہتے ہیں لیکن فرض نہیں ادا کرنا چاہتے. اب مجھے یہ بتائیے کہ چونکہ آپ نے اسپیسیفکلی ایک خاص انداز میں بات کی، کیا ہم اپنے گھر میں ہوتے ہوئے، میں بیٹی کی بات کر رہا ہوں اس وقت چونکہ آپ نے اسی پرسپیکٹیو سے بات کی، بیٹی کیا کبھی یہ سوچتی ہے کہ یہ میرا کام ہے باپ کو اٹھ کے پانی پلا دینا؟ کیا بیٹی کبھی سوچتی ہے کہ ابھی تو مجھے نیند آ رہی تھی، یہ ابھی مجھے کہا کہ یہ فار انسٹنس کی ذرا چاول صاف کر دو؟ چونکہ انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے کہ یہ میرا گھر ہے. اس میں اگر آپ فقہی انداز میں یا لیگل پرسپیکٹیو میں سوچنا شروع کریں گے تو کہاں سے کس حد تک حق ہے. اور دوسری بات یہ کہ اگر آپ نے ایک جگہ پر رہنا ہے تو دل جیتنے ہوتے ہیں نا. اگر آپ ٹرمز کنڈیشنز دیکھیں، ہم دفتروں میں کام کر رہے ہوتے ہیں یا کاروبار کر رہے ہیں، کچھ نہ کچھ تو روزگار کر، وہاں پر سم ٹائم کچھ لوگ اپنے ذمہ داری سے زیادہ کام کر رہے ہوتے ہیں، جو ان کا
کانٹریکٹ ہے, اس کانٹریکٹ سے زیادہ کام کر رہے ہیں. زیادہ تر لوگ ایسے ہی ہیں. اچھا وہ کام کر رہے ہوتے ہیں اور اس سے کیا ہوتا ہے, ان کا امیج بلڈ ہو رہا ہوتا ہے, لوگوں کے دلوں میں ریسپیکٹ پڑ رہی ہوتی ہے. اگر ایک شخص کہے, وہ اصولی طور پر تو ٹھیک کہہ رہا ہے, آپ نے مجھ سے یہ طے کیا کہ میں نے یہ 8 آورز کام کرنا ہے, یہ اب 2 منٹ اوپر ہو گئے لہٰذا میں جا رہا ہوں, یا میری جاب ڈسکرپشن میں یہ کام نہیں ہے تو میں یہ نہیں کروں گا. اچھا اس میں کیا ہوگا, بات تو اصولی طور پر ٹھیک ہے, لیکن کیا وہ آسانی لائے گی؟ اگلے دن ہی اگر ان کو کوئی پرائیویٹ سیکٹر میں, تو عام طور پہ اسی طرح ہوتا ہے کہ ان کو کوئی بہتر آپشن ملے گا تو ان کو وہ ذہن, وہ دیکھیں ہم خود اپنی زندگی میں دیکھیں, کچھ چیزیں گھر کر جاتی ہیں دل میں, ہوتی چھوٹی سی ہیں. بھائی صاحب سے اجازت دیں 2 جملے جو شامل کر لوں تاکہ میرا سوال جو ہے واضح ہو جائے. وہ بیٹا اپنے ماں باپ کے ساتھ اتنا انپٹ نہیں دیتا جتنا وہ ایکسپیکٹ اپنی بیوی سے کرتا ہے کہ وہ کرے. شاید وہ ان کو کھانے کا نہیں پوچھے گا, تم نے ماں سے کھانے کا پوچھا, آپ کا کام ہے آپ نے. اور دوسرا انصاف اس طرح کہ جب ان کی اپنی بیٹی گھر آتی ہے وہ کوئی کام نہیں کرتی کیونکہ جی وہ مہمان آئی ہوئی ہے. تو کیا یہ انصاف کے تقاضے پورے ہوتے ہیں یہاں پہ؟ دیکھیں اصل بات یہ کہ اگر تو آپ پیورلی اسلامک پرسپیکٹیو میں بات کریں جی جی تو کیا سوسائٹی میں ہم باقی کام اسلام کے مطابق کر رہے ہیں؟ سب کام اسلام کے مطابق ہونے چاہیے. اسلام اس بات کو انکریج کرتا ہے کہ نئی جو یونٹ بنتا ہے فیملی کا, اس کو قریب ہی صحیح, اس کو الگ اس کی ایک لائف ہونی چاہیے. اور اس لائف میں ایسا نہیں کہ اسے اپنے والدین کا خیال نہیں رکھنا یا رشتوں کا خیال نہیں کرنا, لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا معاملہ بنایا ہے جس میں وہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ ایسے کرنا چاہیے. پھر اسلام کے مطابق جیسے ہم اگر پیورلی اس پر عمل کر رہے ہیں تو جو ماں باپ کی حد تک نہیں, شوہر کے ماں باپ کے تک, باقی جو ظاہر ہے اس کے دیور یا جیٹھ ہیں ان کے ساتھ کیا ریلیشن شپ ہونی چاہیے, وہ تو قرآن اور حدیث نے بہت واضح کر دی. کتنے لوگ اس پہ عمل کر رہے ہیں؟ اصل میں ہم اوور جب ہوتے ہیں نا کسی چیز میں بھی, جیسے مثال کے طور پر ایک بہت اچھے نیک انسان ہیں اور وہ ڈاکٹر بھی ان کے پاس ہیں, تو وہ کہتے ہیں جب وہ پیشنٹ آ کے کہتے ہیں نا میں نے آج کچھ شام میں زیادہ کھا لیا تھا, طبیعت خراب ہو گئی, وہ کہہ رہے ہیں وہ زیادہ چیزیں چھوڑ دیں, میں نے زیادہ سو لیا. کیا بات کی آپ نے, کیا بات کی. تو اگر زیادہ جس کو ہم خود کہہ رہے ہیں, جیسے آپ کہہ رہے ہو, پیرنٹس کا خیال رکھنا چاہیے, پیرنٹس کو بھی بچوں کا خیال, دونوں بوتھ سائڈز ہونا چاہیے. یہ جو ابھی ہم بریک کے اندر بھی کچھ چیزوں پر یہی کنٹینیو کر رہے ہوتے ہیں جو بات ہم کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیں کچھ ہر کسی کا پریمیسز, مثال کے طور پر اگر الگ گھر نہیں بن سکتا, ایک ہی گھر ہے اور اس میں جوائنٹ فیملی رہ رہے ہیں, اس کے باوجود ایک گوشہ تو ہونا چاہیے نا ایک فیملی کے لیے, اور وہ پھر گوشہ اسی بچی کا, خاتون کا ہونا چاہیے نا, چونکہ گھر کہا جاتا ہے نا, جیسے بیٹیاں جا رہی ہوتی ہیں اپنے میکل, کہتی ہیں میں امی کے گھر جا رہی ہوں, کیوں نہیں کہتی ابو کے گھر جا رہی ہوں, دیکھیں نا یہ ہمارے ماں امی کے گھر جا رہی ہے, نانی کے گھر جا رہی ہے, وائی, اس کا مطلب وہ گھر کے ساتھ ہوتا, تو وہ اس کا پریمیسز ہونا چاہیے, اس پریمیسز میں کسی کو دخل نہیں دینا چاہیے, وہ ہے یا نہیں, اس کی حد کیا ہے. اسی طرح سے آپ ایکسپیکٹ کم کریں دونوں طرف سے, اور جب وہ تھوڑا سا بھی ہوگا تو زیادہ محسوس ہوگا. ڈاکٹر صاحب آپ کی اس بات سے میرے ذہن میں ایک بات آ رہی ہے, آج کل ایک بہت کامن پریکٹس ہم لوگ اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ ہر انسان اپنے آپ کو پرفیکٹ سمجھتا ہے, اور بہتری کی جو گنجائش وہاں پہ ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, کیونکہ وہ اپنے آپ کو سمجھ رہا ہے کہ میں ایک پرفیکٹ انسان ہوں, میں جو کام کر رہا ہوں وہ پرفیکٹ ہے, اس لیے وہ اپنے آپ کو بہتر نہیں کر سکتا. کیا یہ وجہ ہے کہ بہت سارے مسئلے مسائل سر اٹھانا شروع ہو گئے ہیں؟ پہلے کے زمانے میں ماں بھی بیٹھ کے سمجھا لیا کرتی تھی بیٹے کو, اور بھی لوگ جو ہیں وہ سمجھا بجھا لیا کرتے تھے. آج کل ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں تو ٹھیک ہوں, دوسرے بندے کو سمجھانے تو سمجھا لیں. کیا یہ ریزن ہے کہ مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں؟ دیکھیں ایک تو یہ تو بنیادی بات ہے, یہ تو صرف اس معاملے میں نہیں, ہر معاملے میں بھی ہے کہ انسان اگر سیکھنا چھوڑ دیتا ہے, انسان اگر اپنے آپ کو معصوم الخطا سمجھنے لگتا ہے تو وہ وہاں سے بگاڑ شروع ہو جاتا ہے. لیکن میں ابھی چونکہ اس معاشرے میں بہت ساری چیزوں کو آبزرو کرتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں, ہوتا یہ کہ زیادہ حصہ حاسدین کا ہوتا ہے, اور حسد کہیں دور کھڑے ہو کر کوئی نہیں کر رہا ہوتا, شاید بہت قریب کے لوگ بھی حسد کر رہے ہوتے ہیں, اس کی مختلف ریزن سے. مثال کے طور پر ایک نیا کپل ہے, اس نے اپنی زندگی کا آغاز کیا, ان کی ایک ایج ہے, اس ایج کی اپنی ضروریات ہیں. اچھا پھر ظاہر ہے وہ بننے سنورنے کا, اگر مرد ہے تو اس کو بھی اچھے کپڑے پہنے گا, اچھی جگہ پہ موو کرے گا. اچھا اگر ہم اس کو اسی انداز میں دیکھیں نا کہ یہ ان کا وقت ہے,
they have to celebrate it, تو پرسپیکٹو بدل جائے گا. اگر ہم کمپیئر شروع کر رہے ہیں, ارد گرد کے لوگ کمپیئر شروع کرنے دیں کہ بھائی یہ اس نے تو یہ بڑے برانڈڈ کپڑے پہن لیے, یا اس نے تو اتنے ایکسپینسو چیزیں استعمال کی, میں اچھا وہ کہیں بیک گراؤنڈ میں یہ بات ہوتی کہ میں نے ایسے نہیں کیا تھا, اچھا وہ وقت واپس تو نہیں آ سکتا, لہٰذا ان کو ٹیز کیا. اچھا وہ اس سے بات شروع ہوتی ہے اور وہ پھر بڑھ جاتی ہے. پھر بعض لوگ فار گاڈ سیک میں سارے ناظرین سے کہنا چاہوں گا کہ آپ کا دوست یا آپ کی دوست وہ ہے جو آپ کے گھر کو اچھا کرنے اور بچانے میں رول پلے کر رہا ہے. آپ کا رشتہ دار وہی ہے جو آپ کے گھر کو بچانے کی بات کر رہا ہے. اچھا وہ ہے جب آپ اچھی ماں وہ ہے بیٹی کی ہو یا بیٹے کی, جب وہ آ کے کہے کہ اس نے یہ کیا, اسپاؤس میں سے کسی بات ہو رہی ہو تو وہ دوسرے کی سائڈ اور اسے کہے کہ نہیں ایسے نہیں کرنا. یہ ایک لٹمس ٹیسٹ ہے. آپ اس کے ساتھ تعلق کو رکھیں جو آپ کے گھر کو بچانے میں, اس کو اچھا رکھنے میں آپ کو مشورے دے رہا ہے. اس سے دور ہو جائیں جو کہ نہیں بالکل یہ تو سلسلہ نہیں چل سکتا, آپ یہ دیکھو تمہارا تو خیال ہی نہیں کیا جا رہا. اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ کے ساتھ اچھا نہیں سوچ رہا. میں ایسے بہت سارے کیسز کو جانتا ہوں جس میں بہت اچھے سے چل رہے ہوتے ہیں کپل. ظاہر ہے کہ ہر چیز ہر کوئی نہیں کر سکتا, ہر قسم کے وسائل ہر کسی کے پاس نہیں آ سکتے, لیکن کچھ لوگ ایسے کبھی دوستوں کی شکل میں کبھی رشتہ داروں کی شکل میں وہ آ کے ان چیزوں کو ہائی لائٹ کرتے ہیں جو اس کے پاس نہیں ہوتی, اور اس کا بلیم جو ہے نا وہ دوسرے اسپاؤس میں سے جو دوسرا ہے اس کو دے رہے ہوتے ہیں. اور یہ وجہ ہے کہ دیکھیں جب کسی کا گھر بن رہا ہے تو وہ خود انجوائے کریں, اگر خدا نخواستہ گھر ٹوٹے گا تو نقصان دونوں کا ہے. اور یہ کوئی گڈے اور گڑیا کا کھیل نہیں ہے, یہ انسانی معاملات. بھائی صاحب یہاں پہ پلیز ایڈ کرتے جائیں, اس سے پہلے کہ وقت ختم ہو جائے. ایک بات ہے جس پہ ہمیں اور حلیمہ بڑا زور دیتے ہیں, وہ بنیادی سے چھوٹا سادہ سوال ہے, تربیت. ماں باپ کا کتنا اہم رول ہے تربیت میں؟ دین کیا کہتا ہے؟ تربیت کا کیا سوال ادھر بھی ہوگا کہ اگر وہ بچے کی, اس بیٹے کی تربیت اچھی نہیں کرتے جو اتنے گناہوں میں ملوث ہے. ہم آج کل خبروں میں دیکھتے ہیں, آپ اس بیٹی کی تربیت نہیں کی جو ایک گھر اجاڑ رہی ہے, اور پھر وہ ساس بنی ہے, اس نے پھر وہ گھر اجاڑا ہے. تو یہ تو شروعات تربیت سے ہوئی ہے. اس میں تربیت تو یقیناً بنیادی بات ہے, لیکن تربیت ہو کیسے, یہ سب سے امپورٹنٹ انٹراگیٹو مارک ہے. یہ جو ابھی آپ گفتگو کرتے ہوئے آپ نے کہا کہ ہم دوسروں کی بیٹی جو لائے ہیں اس کے بارے میں ہمارا پرسپیکٹو مختلف ہے, اور اپنی بیٹی کے بارے میں پرسپیکٹو مختلف ہے. یہ بنیادی سی بات, ون لائنر کہ جو اپنے لیے پسند کرتے وہ دوسروں کے لیے پسند کرو. میں ایسے بہت سارے لوگوں کو دیکھتا ہوں جو اس وقت جو آپ کو ہاسپٹلز میں جو لیبز میں لوگ نظر آ رہے ہیں سرگرداں, وہ لوگ ان کو کوئی فزیکل ایشوز پرائمرلی نہیں ہوتے, وہ انگزائٹی کے ساتھ بلڈ پریشر شروع ہو جاتا ہے, شوگر ہو جاتا ہے, پھر باقی چیزیں. وہ کیا ہے؟ اوور ایکسپیکٹیشن. اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے کہ اپنا کیا سامنے آ جاتا ہے, اس سے بچنا چاہیے. اور دوسرا وہ مجھے یہاں اشفاق احمد صاحب کی بات بڑی اچھی لگتی ہے. انہوں نے کہا جی جو دھوکہ ہے اس میں بڑی قوت ہوتی ہے, دھوکہ بڑا طاقتور ہے, واپس آتا ہے اور ضرور آتا ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ خیر واپس نہ آئے؟ میرا یہ ایمان ہے, میرا یہ تجربہ بھی ہے کہ اگر آپ کسی کے لیے خیر کی بات کر رہے ہیں نا تو 10 لوگ آپ کے بارے میں خیر کی بات کریں گے. اور اس بات کو اسٹیمپ پیپر پر لکھ لیجئے کہ اگر آپ کسی کے لیے برا سوچ رہے ہیں تو یقیناً آپ کے لیے بھی کوئی برا سوچ رہا ہوگا. تو یہ اگر ہم دیکھ لیں تو دوسری بات ہے کہ گھر بننا ہماری سوسائٹی میں مشکل ہوتا جا رہا ہے, اور دیگر تعلقات آسان ہوتے جا رہے ہیں, اور گھر توڑنا آسان ہو گیا ہے. بالکل. اور اس میں کیا ہے کہ خام خواہ عام طور پر کیا ہوتا ہے کہ دونوں کو کچھ اوور ایگزیجریٹ کر کے لوگ جو کہتے ہیں. اب مثال کے طور پر اب مرد ہے تو اس کو اس کے سٹیٹس کا, اس کو اس کے باقی چیزوں کا کہا جا سکتا ہے. خاتون ہے تو اسے خام خواہ اتنا بتا دینا کہ آپ تو شاید کیلوپیٹرا ہیں اور باقی ہیں اور باقی لوگ ایسے ہیں. نہیں, میں اصل بات کر رہا ہوں. اس کے بعد پھر اس کو یہ جو ہے نا یہ تو تمہارے قابل نہیں تھا, یہ تو تمہارے قابل نہیں تھی. بھائی اگر فار انسٹنس نہیں بھی تھا, اب یہ رشتہ بنا ہوا ہے نا,
اور وہ ایک جملہ پورا گھر برباد کر دیتا ہے. صرف ایک جملہ آپ تو اپنی طرف سے کہہ کر اس بندے کے مائنڈ میں رہتا ہے کہ ہاں بھائی میں جو ہے وہ کچھ الگ اور آپ نے کیا کیا, آپ نے ایک ہستا بستا گھر جو ہے. یہاں ایک اور بات میرے ذہن میں آئی, میں نے آپ کی قطع کلامی کی, جو میاں اور بیوی کی آپس کی گفتگو ہے, ان کی جو آپس کا تعلق ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا اس کو کسی اور سے ڈسکس کریں. کیا بات ہے, یہ بات میں نے ہائی لائٹ کی تھی کہ وہ بات کسی اور تک تیسرے کے پاس جائے گی, سمجھے گا وہ رشتے کا پہلا وہ جو ہتھوڑا پتھر پہ مارا جاتا ہے نا, وہ مارنا شروع کر دیا. اس بات کو دوبارہ غور سے سنیں, اپنے میاں بیوی, اپنے مسائل, اپنی چیزیں, چاہے آپ کی ماں جتنی آپ نے اس کے اٹیچمنٹ ہے باپ کے ساتھ جتنی ہے, بہن سے جتنی ہے, آپ نے ڈسکس نہیں کرنی. عبدالباسط صاحب, اگر یہ چلتے رہے 4 گھنٹے تک شو بھی, تو مجھے لگتا ہے میں اور حلیمہ آپ سے گفتگو کرتے رہیں گے, ہم آپ سے باتیں کرتے رہیں گے. اور مزے کی بات یہ, ہم چاہے کرتے بھی رہیں, وہ بھی دیکھتے رہیں گے جو اسکرین کے اس پار ہے, ان کو آپ سے اتنی محبت ہے. آپ کا یہ جو لہجہ ہے, آپ کی جو شائستگی ہے, اور جس طرح آپ چیزیں بیان کرتے ہیں, جس طرح سمجھاتے ہیں, میں نے آج تک شاید بہت لوگوں سے ملاقات کی یہی ہے, بہت کم لوگوں کے ساتھ یہ تعلق بنتا ہے کہ بات پہ وہ کہتے ہیں نا, دل پہ جو اثر رکھتی ہے وہ بات آپ کرتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ ہم آپ کو اسی طرح تنگ کرتے رہیں گے, پھر بار بار آپ کو بنائیں گے. مجھے بھی بہت اچھا لگتا ہے آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے, ناظرین کے کا جو تعلق ہے اس سے بھی. اور کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو شاید کہنی بھی چاہیے, کہنے کے علاوہ بھی ہر انسان کا اپنا ایک اورا ہوتا ہے, اور اس اورا کے اپنے اثرات ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ خیر ہمیں عطا کرے, اور خیر کو تقسیم کرنے کا حوصلہ بھی دے. سلامت رہیے, سلامت رہیے. دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. یہاں پہ لیں گے تھوڑا سا بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ ہوں گے نئے مہمان, آپ نے کہیں نہیں جانا, دیکھتے رہیے ایک اور صبح. گڈ مارننگ. ویلکم بیک ٹو دا شو. اکثر ہم لوگ بات کرتے ہیں انٹرپرینورشپ کی کہ کس طرح سے خواتین کو گھر سے باہر نکل کے آج کل کا جو اکنامک سینیریو چل رہا ہے اس میں کام کرنا چاہیے. اگر گھر سے باہر نہیں نکلتی تو گھر کے اندر بیٹھ کے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو وہ کر سکتی ہیں. لیکن ہمایوں جب ہم بات کرتے ہیں نا, خواتین کو یہ مشورہ دیتے ہیں کہ آپ گھر بیٹھ کے بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں, تو لوگوں کے دماغ بہت ہی تیز چلے گا, تو یا کھانا پکانے کا آئیڈیا آ جائے گا, یا ایمبرائڈرڈ کپڑے بنوانے کا آئیڈیا آ جائے گا. اس سے زیادہ لوگ عورتوں کے حوالے سے نہیں سوچتے کہ یہ ہنر ان کے پاس موجود ہے. اس میں جو ہے نا بہت اچھی چیز ہے اگر یہ کریں, لیکن میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ مارکیٹ جو ہے نا بہت بڑی ہے, اس میں آپ کے پاس کمپٹیشن بہت زیادہ ہے. کچھ اس طرح کے ہنر بھی ہوتے ہیں جو اگر آپ سیکھ لیں تو اس کی مارکیٹ اس وقت پاکستان میں اتنی چھوٹی ہے, اور جو پیشنٹس ہوں گے وہ اتنے زیادہ ہوں گے کہ آپ کو بہت آسانی سے گروتھ کے بہت چانسز ہوتے ہیں. جہاں پہ مارکیٹ بڑی ہوتی ہے وہاں پہ, اور آپ کے جیسے لوگ کم ہو, تو گروتھ کے چانسز obviously بہت زیادہ ہیں کہ جلدی سے آپ گرو کر سکیں. جو کہ اپنی بیٹیوں کو پڑھاتی ہیں ماشاءاللہ, مہندی کے تھال بناتی ہیں, اور بڑے خوبصورت مہندی کے تھال بناتی ہیں, اور انہوں نے اپنے تینوں بچیوں کو اسی طرح پڑھایا ہے. اور آگے سے اب وہ کیونکہ ان کا بزنس تھا, وہ یقیناً گھر گھر جا کے دیتی تھیں, راجہ بازار میں جا کے دیتی تھیں. مجھے بڑی اچھی بات لگی کہ ان کی بیٹیوں نے جو بڑی ہوئی تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ او ہو ہم جوان ہو گئے ماما یہ نہ کریں, انہوں نے اس کو ڈیجیٹلائز کر دیا, انہوں نے انسٹاگرام پیج بنایا. اور اب یہ ایک آئیڈیا ہے نا, اور ایک ہنر ہے کہ آپ جو ہے لوگوں کے, جن لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے خود سے مہندی کے تھال بنوانے کا, وہ آپ کو کانٹیکٹ کریں اور آپ سے بنوا لیں. اسی طرح کی ایک شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہیں جن کے بارے میں اگر آپ کو یہ پتہ لگے کہ وہ کیا کرتے ہیں, تو آپ کو پہلے سرچ کرنا پڑے گا کہ وہ ہے کیا. اتنی اسپیشل کائنڈ آف فیلڈ ہے, لیکن جب وہ انٹرپرینورشپ کی بات کرتی ہیں کہ خواتین کو آنا چاہیے, تو وہ یہ بھی بتاتی ہیں کہ اس فیلڈ میں اتنے کم لوگ ہیں اور اتنا اسکوپ ہے اس فیلڈ کا. اور دوسری چیز یہ کہ آپ کو اچھا بھی لگتا ہے کہ آپ دوسرے بندے کو ایز پرووائڈ کر رہے ہیں, آپ اس کو صحت دے رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی اسما اکبر صاحبہ, انٹرپرینور ہیں اور ریکی ماسٹر ہیں. ریکی ماسٹر کے حوالے سے ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں ان سے, لیکن ان سے دوبارہ ایک دفعہ پوچھیں گے کہ یہ ہے کیا, اور اس میں اگر کوئی آنا چاہے سیکھنا چاہے تو کیسے سیکھ سکتا ہے. السلام علیکم اسما, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, الحمدللہ بالکل ٹھیک, اللہ کا شکر. اندازہ وہیں سے شروع ہو گیا تھا جب میں میک اپ روم میں گیا اپنے بال درست کرانے کے لیے, تو ایک بہت کام سی شخصیت بیٹھی ہوئی تھی, بالکل ٹھنڈے دماغ کے ساتھ, بالکل آرام سے. اور کبھی کبھی آپ کو اورا اور وائب سے فیل ہوتا ہے کہ یار کچھ ہے, ٹھہراؤ ہے پرسنالٹی میں. تو شاید
وہ جو سٹریس، انزائٹی اور ڈپریشن کی جو کہانیاں ہیں، جو آپ کے یہاں پہ وزن ہوتا ہے، جو یہاں وزن ہوتا ہے، وہ اب آپ کو طریقہ آگے اتارنے کا؟ جی بالکل آگے، اپنا بھی اتارتی ہیں، دوسروں کا بھی اتارتی ہیں الحمدللہ۔ اچھا اسما، جس طرح سے میں نے کہا کہ کچھ فیلڈز ایسی ہوتی ہیں جس میں بہت مارجن ہوتا ہے آپ کے پاس، گروتھ کے بہت چانسز ہوتے ہیں، یہ بھی اسی طرح کی ایک فیلڈ ہے۔ پہلے تو آپ نے اس کے بارے میں بتانا ہے کہ یہ فیلڈ کیا ہے، دوسرا یہ کہ اگر کوئی یہ ریکی ماسٹر بننا چاہتا ہے تو کیسے بن سکتا ہے؟ دیکھیں ریکی کے بارے میں ہم نے پہلے بھی ایک دفعہ شو کیا تھا، اس میں ہم نے بات کی تھی کہ ریکی ہے کیا۔ اٹس اے انرجی، لائف فورس انرجی ہے، یونیورسل انرجی ہے یہ، اور یہ ہر انسان کے اندر ہوتی ہے، لیکن اس کو صرف چینلائز کرنا ہوتا ہے تھرو سم پروسیسز۔ ٹھیک ہے۔ اور کچھ لوگوں کے اندر یہ انرجی اتنی پازیٹیو ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ بہت اچھا، اس کا جو ہیلنگ پروسیس ہے دوسروں کے لیے اور اپنے لیے بھی، وہ بہت اچھا رزلٹ آ سکتا ہے۔ تو اس میں ظاہر بات ہے اسکوپ تو بہت زیادہ ہے، بٹ ون شوڈ بی ویری، بہت زیادہ پازیٹیو ہونا چاہیے اس کو، اور ایمپیتھیٹک ہونا چاہیے لوگوں کے لیے۔ اور اسکوپ تو خیر بہت زیادہ، کیونکہ یہ جو انرجی ہے، جو بھی یہ پروسیس ہے، یہ بہت ساری بیماریوں کو، بہت سارے پرابلمس کو حل کر سکتا ہے، مینٹلی، فزیکلی، بہت سارے ایشوز کو حل کر سکتا ہے۔ اور جو آج کل تو ہیں بہت سارے ایشوز، میں یہی کہنے والی تھی، آج کل تو ہر بندے کو، دوسرے بندے کو، ہر گھر میں ڈپریشن، ایک دو تین۔ اس سے پہلے کہ آپ لوگ اس طرف جائیں، میں صرف ایک چیز آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، سادہ سوال ہے، پھر ہم انزائٹی ڈپریشن کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ ہر خاندان میں کچھ ایسے افراد ضرور ہوتے ہیں جو بڑے نیگیٹو ہوتے ہیں، جن کا کام ہوتا ہے صرف آپ کو جملے 3-4 جملے مارنا اور پھر اپنے گھر چلے جانا۔ جو نہیں، وہ آتے ہیں، وہ آپ کو 4-5 جملے کہیں گے، ان کے لیے بہت ڈیفیکلٹ ہے۔ ہاں، وہ آئیں گے، وہ کر کے، اور وہ پھر گھر چلے جائیں گے۔ وہ پھر 1 ہفتے بعد آئیں گے، ان کے پاس مواد ہوگا، وہ آپ کو ماریں گے، اور پھر وہ گھر چلے جائیں گے۔ یہ تانا سسٹم جو ہے ہمارے ساؤتھ ایشیا میں بہت زیادہ ہے، اور وہ ایک تانے سے کسی کی زندگی لٹرلی 360 پلٹ جاتی ہے۔ آپ اس کو کہہ کے چلے جاتے ہیں، جیسے آج باسط صاحب نے بات کی، آپ اسے کہہ جاتے ہیں کہ یار ماشاءاللہ تمہارا شوہر اتنا خوبصورت ہے، تم اتنی موٹی ہو گئی ہو، اللہ معاف کرے یار، کچھ اسی کا خیال، صرف آپ نے یہ کہہ دیا، اور پھر اس کا جو سال گزرے گا، اس کے جو مہینے گزریں گے، وہ جانتی ہے اور اس کا اللہ جانتا ہے۔ میں نے صرف آپ سے ایک چیز پوچھنی ہے، ہم کبھی کبھی ان لوگوں کو بہت پش بیک کرتے رہتے ہیں، دھکا دیتے رہتے ہیں، کیا ایسے لوگوں میں بھی پازیٹیو اور نیگیٹو انرجی دونوں ایک ہی مقدار میں ہوتی ہے؟ جی بالکل، ہر انسان کے اندر، جیسے یہ تو قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ تمہاری نیکی اور بدی تمہارے اندر ہے، یہ تو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا۔ تو ہر انسان کے اندر نیکی بھی ہے اور بدی بھی ہے، اس کے اندر اچھائی بھی ہے، برائی بھی ہے، اس کے اندر پازیٹیوٹی بھی ہے اور نیگیٹیوٹی بھی ہے۔ جیسے شیطان کو بھی اللہ تعالیٰ نے مہلت دے دی ہے انسان کو ورغلانے کی، تو وہ ہر انسان کے اندر ہے۔ بٹ اب یہی تو انسان کا کام ہے کہ اس نے اپنی صفائی کیسے کرنی ہے، اس نے وہی نفس کا تزکیہ کیسے کرنا ہے۔ معذرت کے ساتھ قطع کلامی، میں نے سوال مکمل صرف کر دوں، میں بھول گیا جو آخری بات پوچھتی تھی، ایسے لوگوں کو ہینڈل بھی کیسے کیا جائے، یہ بھی ہاں، تو وہ ظاہری بات ہے کہ ایک تو پہلی بات یہ کہ جو انہوں نے کیا ہے اس پہ بھی تھوڑی سی میں بات کر دوں۔ ہمارے ہاں تو یہ گھروں میں مائیں بہت زیادہ کر دیتی ہیں ویسے اپنے بچوں کے ساتھ کہ جی تم یہ ہو، تم ایسے ہو، ویسے ہو، تو وہ تو نسرین کا بیٹا دیکھا ہے جی، وہ یہ جو کمپیریزن بھی چل پڑتا ہے، یا جو بھی نیگیٹو ذرا سا بھی جملہ انسان کی زندگی کو لٹرلی خراب کر سکتا ہے، جبکہ ہو سکتا ہے کہ بہت اچھی زندگی ہو جائے اس کی۔ لیکن یہ جو ہم سینٹینسز بول دیتے ہیں نیگیٹو، وہ اتنا برا امپیکٹ دے دیتا ہے کسی بھی انسان کی زندگی کو، کیونکہ وہ جو اس کا سب کانشیس ہے وہ اس کے اندر جا کے بیٹھ جاتا ہے، اس کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہ میرے اندر آ گیا ہے، وہ شاید اس کو ڈیلیٹ بھی کر دے، لیکن اس کے اندر وہ آ جاتا ہے اور وہ اپنا پروسیس کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اب ہمارے ہاں ہماری سائنسز میں کچھ ٹیکنیکس ہوتی ہیں کہ اس کو کیسے، اور چھوٹی چھوٹی ٹیکنیکس ہوتی ہیں، کوئی بہت بڑے کوئی سائنسز نہیں ہے اس کو کیسے ہینڈل کیا جائے، اس جملے کو کیسے وہ کیا جائے۔ پہلی بات تو یہ کہ اس جملے کا ہم پہ کیا امپیکٹ آ رہا ہے اس کو ہم روک دیں، اور وہ یہ کہ جی آپ فوراً اس کو، یہ دعا کی طرح ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے یہ نہیں چاہیے، جیسے اگر کسی نے مجھے کہہ دیا کہ تم یہ نہیں کر سکتی ہو، مجھے یہ نہیں چاہیے، میں اللہ سے بھی یہ دعا کروں اور اپنے مائنڈ کو بھی یہ بتا دوں۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہم سنتے ہیں اور اس کے بارے میں پروسیس کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کے بارے میں سوچنا، ہاں یار یہ تو میں نہیں کر سکتی، ہاں یار یہ ہو سکتا ہے غلط ہو جائے، یہ کہہ تو کچھ رہی ہے، لیکن ہر انسان سب کچھ کر سکتا ہے، ہر انسان اشرف المخلوقات ہے نا، کسی ایک اسپیسیفک انسان کے بارے میں تو نہیں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم خلیفۃ الارض ہو، ہر انسان خلیفۃ الارض ہے، تو ہر انسان کے اندر سب کچھ ہے، ہم اپنی جو بھی کوالٹیز ہوتی ہیں اس کو سپریس کر دیتے ہیں ایکچولی، اور وہ تھرو ورڈز ہوتے ہیں دوسروں کے۔ فار سپوز جیسا ہمایوں نے بھی کہا، کسی نے مجھ پہ کوئی نیگیٹو کامنٹ پاس کیا ہے، اب میں اس کو کیسے روکوں؟
آپ مطلب میں اس کو, اور اگر میں اسے روکنے کے پروسیجر گزر چکا ہے, میں نے وہ کامنٹ اپنے اوپر لے لیا اور وہ نیگیٹیوٹی مجھے افیکٹ کر رہی ہے, تو اب میں اس سے چھٹکارا کیسے پا سکتی ہوں؟ کیونکہ آپ جب تک اس نیگیٹیوٹی سے باہر نہیں نکلتے آپ سوچتے رہتے ہیں اس کے بارے میں, اور پھر آپ نا وہ پریشر کوکر کی طرح بھر جاتے ہیں. پھر آپ کسی نہ کسی انسان جس پہ آپ کو یقین ہوتا ہے, بھروسہ ہوتا ہے, اس کے سامنے پھٹ پڑتے ہیں کہ اس نے مجھے یہ کہا, اس نے مجھے فلانی ٹائم پہ بھی یہ کہا, وہ ساری چیزیں یاد آ جاتی ہیں آپ کو. تو اب اس سے چھٹکارا کیسے پاؤں؟ علیمہ یہ بھی ایڈ کر دوں کہ علیمہ نے یہ بات اس لیے بھی درست کی کیونکہ آپ کہتی ہیں کہ آپ کو فرق نہیں پڑنا چاہیے. وہ آپ کو فرق اس لیے پڑ جاتا ہے, کبھی کبھی وہ بات ایسی کر جاتا ہے کہ اس انسان کے پاس کوئی ایسی طاقت ہوتی ہے کہ اسے پتا ہوتا ہے یہ کمزوری ہے, اور وہ آپ کی چیز میں جا کے مارے گا, وہ چاہے آپ نہ بھی چاہیں, وہ کہیں نہ کہیں سب کانشیس میں ہٹ کر رہی ہوتی ہے, آپ دکھ رہے ہوتے ہیں, تو اس کو روکا کوئی شیلڈ ہے, کوئی طاقت ہے؟ جی بالکل, وہی میں بتا رہی تھی کہ آپ جیسے اس نے آپ کے مائنڈ کو یہ ایک کمانڈ دے دی ہے. مائنڈ از اے مشین ایکچولی, بالکل کمانڈ دے دی, اس کو کمانڈ دے دی ہے. اب آپ وہ پروسیس آپ نے اگر اس پہ اس کو چلنے دیا ہے تو وہ پروسیس ظاہری بات ہے نیگیٹو ہو گیا, اور وہ آپ نے اس کو اپنے ہی مائنڈ کو خود سے کمانڈ دے دینی ہے, کیونکہ آپ اپنے مائنڈ کے مالک ہیں, وہ تو نہیں ہے, ظاہری بات ہے, ٹھیک ہے نا, آپ اپنے مائنڈ کے مالک ہیں. ہم نے ایکچولی دوسروں کے حوالے کر دیا ہوتا ہے اپنا مائنڈ کہ یار اس نے یہ کہا ہے, یار ہاں ایسے ہو گیا, ایسے ہے, یا وہ یہ سوچتا ہے میرے بارے میں, میں ایسا ہوں یا ایسی ہوں. ہم نے اپنے مائنڈ کو کمانڈ اپنے مطابق دینی ہے, جو میں چاہتی ہوں یا میں جو سمجھتی ہوں اپنے لیے کہ یہ چیز ہونی چاہیے, وہ آپ خود سے اپنے مائنڈ کو کمانڈ دینی شروع کریں کہ یس جو بھی ہے آئی ایم گڈ. اگر کسی نے کہا کہ تم بہت خراب ہو, تو آپ اپنے مائنڈ کو, اپنے خود مائنڈ کو, وہ جو اس نے کیا ہے اس کو ڈیلیٹ کریں اور اس کو پازیٹیو کمانڈ دینی شروع کریں. تو جو مائنڈ ہے وہ ظاہری بات ہے پھر لائن پہ آ جائے گا کہ ٹھیک ہے یار یہ کچھ ایرر آ گیا تھا. تو جو اگر انڈر دا کارپیٹ کرتے جائیں گے, جیسے آپ نے کہا کہ وہ پھٹ پڑتا ہے انسان انڈر دا کارپیٹ, تو کچھ بھی کرتے جائیں گے تو اسمیل بھی آنی شروع ہو جائے گی, گندگی پڑ جائے گی. تو آپ انڈر دا کارپیٹ چیزوں کو نہ کریں, فوراً ڈیلیٹ ماریں, فوراً آپ اس کو اپنے مائنڈ کو خود کمانڈ دینی شروع کریں. کہا یہ جاتا ہے کہ آپ نے بات کی انرجیز کی, اسٹریس, انزائٹی, ڈپریشن کے بارے میں بات کریں, پھر انٹرپرینورشپ کی طرف بھی آئیں گے. کیا اثرات ہوتے ہیں پتھروں کے, کیا اثرات ہوتے ہیں؟ کیونکہ اکثر لوگ کچھ پتھر پہن لیتے ہیں, کہتے ہیں جی میرے ستارے کا پتھر یہ, اس کے بعد جو ہے وہ میں بڑا اچھا فیل کرنا شروع ہو گیا ہوں. سوال یقیناً آپ کے ہاتھ کو دیکھ کے میں نے نہیں کیا, میں نے یہ صرف جنرلی سوال, میں اس لیے مسکرا رہی تھی. میں وہی کہہ رہا ہوں یہ کیا اس کی کوئی اثرات ہوتے ہیں؟ چیزوں کی بھی انرجیز ہوتی ہیں؟ بالکل ہوتی ہیں, چیزیں بھی اللہ نے ہی بنائی ہوئی ہیں. ہم یہ اس کے بارے میں بھی تھوڑی سی وہی کنٹروورشل ہو جاتا ہے کہ یہ ہم اس کو مان رہے ہیں, ہم اس کو نہیں مان رہے, لیکن یہ سب چیزیں میں نے انرجی کا نام دے دیا, جی طاقت کا نام دے دیا. ہر چیز ہی اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوئی ہے, ہر چیز کی انرجی ہے, اس کی پازیٹیو انرجی بھی ہے, اس کی نیگیٹو. پھر وہی بات ہے ہر چیز میں سب کچھ ہے, ہم نے اس کو بیلنسڈ کرنا ہوتا ہے. میرے اپنے اندر بھی سب کچھ ہے. میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں, ہر انسان کے اندر ایک مرد ہے, ایک عورت ہے, ایک بچہ ہے, ایک جانور ہے, اور اس کے اندر سب کچھ ہے. اس کو ہر جو بھی چیز ہے نا اس کو جینا ہے. اس کے اندر جو فیمیل اسپیکٹس ہیں اس کو بھی جینا ہے, اس کے اندر میل اسپیکٹس ہیں اس کو بھی جینا ہے, اس کے اندر جو سوری ٹو سے جانور بھی ہے اس کو بھی. لیکن سپریس کر کے ہر چیز کو بالکل ختم کر دینا وہ بھی غلط ہے, اور ایک کسی چیز کو بہت زیادہ ہائپ دے دینا وہ غلط ہے. ذاتی سوال کے لیے معذرت, جو آسمان نے چیزیں پہنی ہوئی ہیں وہ بھی اس کی انرجی ہے, یہ انرجیز کی وجہ سے پہنی ہوئی ان کی طاقت ہے. اچھا, انرجیز تو میں نے آپ سے بولا نا, ہر چیز میں انرجی ہے. سٹونز میں ہوتی ہے, یہ تو ایک سائنس الگ قسم کی ہے بالکل بھی. اس میں ہم لوگ وہی بات ہے, ہم لوگ بلیو نہیں کرتے کہ جی یہ شرک ہو جاتا ہے, یا یہ لوگوں کو یہ ایک غلط نہیں, ہر کوئی چیز اللہ تعالیٰ نے بے مقصد, لیکن ہر چیز اللہ نہیں بنائی ہوئی ہے. ہم کسی بھی سائنس کو پھر تو اس طرح, تو میں اس بارے میں بالکل کھل کر اگر بات کروں تو میڈیسن بھی پھر شرک ہے. کیا آپ میڈیسن کیوں کھا رہے ہیں؟ آپ اللہ پہ بھروسہ کریں, ٹھیک ہو جائیں گے. کیونکہ ہر چیز اللہ نے بے مقصد نہیں بنائی. تو میڈیسن بھی آپ کھاتے ہیں تو سٹونز بھی ہیلنگ پاور رکھتے ہیں, اور ہر چیز کی نیگیٹیوٹی کو ایبزارب کرنے کی بھی پاور رکھتے ہیں. کچھ
پازیٹیوٹی کو نکالنے کی بھی پاور رکھتے ہیں. تو اس ساری چیز کے بارے میں پڑھا جانا, اس کے اوپر ریسرچ کی ہوگی یقینی طور پہ, اس کے بعد آپ اس نتیجے پہ پہنچے ہوں گے. ہمارے جیسے جو لوگ ہوتے ہیں, بالکل ایکسپیرینس کے بعد, لوگوں سے پڑھنے کے بعد, تعلیم حاصل کرنے کے بعد, ہمارے جیسے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ان چیزوں کے بارے میں نہیں جانتے. وہی ہمایوں والی بات کہ کہا سننا سن لیا, اس سٹار کے ساتھ یہ پتھر میچ کرتا ہے, فلانے کے ساتھ وہ پتھر میچ کرتا ہے, اس وقت سے اس وقت تک پہن لیں, اس وقت سے اس وقت تک اتار لیں, اس طرح کی باتیں جو ہیں ان پہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ خود جانے بغیر بلیو کر لینا, اندھا اعتبار کر لینا اور پھر وہ چیزیں استعمال کرنا شروع کر دینا, اس کا کیا کوئی امپیکٹ ہوتا ہے یا کبھی کبھی نیگیٹو امپیکٹ بھی ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, اگر میں ذاتی طور پہ بات کروں تو میں خود تھوڑی ریجڈ تھی اس بارے میں. وہی بات ہے, ہم لوگ جو سوسائٹی میں پڑھ کے آ رہے ہوتے ہیں, سن کر آ رہے ہوتے ہیں, پیرنٹس نے بتایا ہوا ہوتا ہے, ہم ایک وہی باکس لے کے چل رہے ہوتے ہیں اپنے اوپر, اور ان چیزوں پہ ہم بھی میرا بھی بلیو نہیں تھا کہ نہیں یہ سب کچھ نہیں ہوتا. انرجیز, کون سی انرجیز, کون سا کیا سٹون اور کیا یہ سب کچھ. لیکن لائف میں کبھی کبھی انسان ایسے اس پہ آ جاتا ہے مرحلے پہ کہ انسان ڈسکور کرنا چاہتا ہے کہ یار اور کیا کیا چیزیں ہیں, کیا کیا ہے, کیا کیا پاسبلٹیز ہیں. تو انسان کو بہت کچھ پتہ چلتا ہے. جیسے مجھے بہت کچھ چیزیں پتہ چلیں, انرجیز کے بارے میں پتہ چلا, یہ سٹونز کے بارے میں پتہ چلا. تو یہ سب ریالٹیز ہیں, ان سب چیزوں کی ریالٹیز ہوتی ہیں. آپ ایکسپیرینس کے بغیر کچھ لوگ اس پہ بلیو کر لیتے ہیں اور کچھ لوگ نہیں کر پاتے. وہی اپنے جو بلیوز ہوتے ہیں وہ ان کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں. ان چیزوں کا جو امپیکٹ آتا ہے وہ پازیٹیو بھی ہو سکتا ہے, نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے. وہی بات ہے کہ انسان کی اپنی انرجی اندر سے کیسی ہے, میچ کری جی, اس کی کیا انرجی ہے. وہ اگر خدا نخواستہ نیگیٹو ہے تو پھر کوئی بھی شاید چیز اس کو اثر نہیں کر سکتی. اسما, اب یہ اس طرف جاتے ہیں, آپ کے بال پھینکتے ہیں ایسی جو اب آپ چاہتے ہیں. اس سے پہلے کہ میں اس سوال کو چاہوں گا آپ ڈیٹیل میں بتائیں, میں پوچھ رہا ہوں انزائٹی, اسٹریس, ڈپریشن. بیٹے کو اسکول بھیجنا ہے, ماں نے رات کو یہ انزائٹی ڈپریشن لیتے ہوئے وہ صبح اٹھے گی. شوہر کو کھانا بنا کے دینا ہے, اس کے بارے میں بھی وہ پریشان ہوگی جو ماں سامنے بیٹھی ہوئی ہے. وہ بچہ جس نے ہوم ورک نہیں کیا وہ ڈرا ہوا ہوگا, ڈپریشن میں ہوگا, انزائٹی میں ہوگا, گھر جا کے ٹیچر جو ہے وہ ڈانٹے گی. یہ بہت سی چھوٹی چھوٹی چیزیں جو کلیکٹیولی ہمیں انزائٹی, ڈپریشن, اسٹریس کی طرف لے کر جاتی ہیں. ختم کیسے کیا جائے یہ آپ سے پوچھیں گے اس بریک کے بعد. آپ رہے ہمارے ساتھ, آپ نے کہیں نہیں جانا. یقیناً آپ بھی خدا نہ خواستہ اگر پریشان ہے, اسٹریس ہے, ڈپریشن, انزائٹی ہے, ابھی اس کا حل نکالتے ہیں, فکر نہ کریں, واپس آئیں. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. میں آ گیا اور چھا گیا اور چھا گیا ٹھا کر کے. اسے کہتے ہیں خوشی کے لیے آپ کو یقیناً کبھی کبھی ہنسنا بھی چاہیے, مسکرانا بھی چاہیے, بے وجہ بھی مسکرانا ہنسنا چاہیے. بالکل آپ پاگل نہیں لگے. لوگ کہتے ہیں جو بے وجہ ہنستے مسکراتے ہیں آپ نے جو بھی باتیں کی ہیں نا اس سے یقین ہو کیا پاگل لگتے. نہیں یار, میں خوش رہنے والا انسان ہوں. جب میں کبھی بھی پریشان ہوتا ہوں, اور میں ایک بڑی عجیب سی عادت ہے, اگر میں گاڑی میں ہوں, میں پریشان ہوں, مجھے کوئی یاد آ رہا ہوں, مجھے اکثر لوگ یاد آتے ہیں, بڑے کوئی زور کے یاد آتے ہیں. آج کل مجھے کوئی لوگ بڑے ہی زور کے یاد آتے ہیں. تو میں کیا کرتا ہوں, جو میرا درمیان والا مڈل والا میرر ہے نا, میں اس کو دیکھتا ہوں, اور میں دیکھتا ہوں اور میری آنکھیں سے اداس ہوتی ہے, میں یوں ہوتا ہوں اور میں یوں کرتا ہوں اور میں ہنستا ہوں اور مسکراتا ہوں. اور پھر میں گاڑی چلاتے ہوئے اتنا ٹائم ہوتا ہے آپ کے پاس؟ نہیں, میں گھنٹہ, یہ میں آپ کو سلو کر کے بتا رہا ہوں نا, اسپیڈ میں, یہ سلو اسپیڈ میں بتا رہا ہوں. صبح جب میں آتا ہوں نا 8:30 نہیں آتا نا, میں آتا ہوں صبح 7 بجے. ٹھک نہیں جاتی گاڑی؟ تو نہیں یار, 7 بجے ہوتی ہی نہیں گاڑی. بیچارہ ایک میں مزدور ہوتا ہوں اور 3-4 اور مزدور ہوتے ہیں, جا رہے ہوتے ہیں, تو گاڑی کوئی جگہ ہی نہیں تھی, کوئی لوگ ہوتے کہ. اور میں گاڑی چلا رہا ہوتا ہوں اور میں ساتھ میں ایسے مسکرا رہا ہوں, میں تھوڑا سا اور مسکراتا ہوں. میں کہا یار میں ٹھیک ہوں, ایزی ہوں, چلو. ابھی آپ نے مجھے کہا, میں نے کہا میں تھیسس کا اسٹریس اور انزائٹی بہت زیادہ ہے. آپ نے کہا یو کین, آپ نے کہا I can do it. تو مجھے لگا, میں نے کہا کہہ رہی ہے یہ کر دیں گی. میں نے کہا ہاں پلیز ڈو اٹ. کہتی نہیں, آپ اپنے آپ کو بار بار یہ کہیں کہ I can do it, تاکہ آپ کر بھی لیں, آپ کا مائنڈ جو ہے وہ اس طرح سے ورک کرنا شروع. اب آپ نے سوال کا جواب دینا ہے. اگر کوئی گھر بیٹھا ہے, اسٹریس ہے, انزائٹی ہے, ڈپریشن ہے, کیا اسما اس کا علاج ابھی اسی وقت کچھ بتا سکتی ہیں ہو جائے, کہ ہم کوئی ایسی چیز کر لیں, کوئی منتر جنتر, کچھ ایسا کچھ کر لیں, کوئی یقیناً اللہ کا نام لینے سے بہت دل کو سکون ملتا ہے, درود شریف پڑھنے سے بہت سکون ملتا ہے, یہ بات درست ہے اب جا بجائے, پر بہت تکلیف میں اور اسٹریس ہے, انزائٹی, ڈپریشن ہے, تو کیا کیا جائے؟ دیکھیے ویسے تو تھیراپی ظاہری بات ہے بہت ساری ہوتی ہیں, اس میں آپ
کسی تھیراپسٹ کے پاس جائیں وہ تھیراپسٹ، لیکن ہاں گھر بیٹھے آپ کو ایک انسٹنٹ ریلیف چاہیے کہ آپ کو ایک انگزائٹی پینک اٹیک ہو رہا ہے یا کسی بھی وجہ سے کوئی بھی تھاٹ آ گئی ہے یا کچھ انسیڈنٹ ایسا ہو گیا جس کی وجہ سے آپ بہت پرابلم میں آ گئے ہیں، باڈی بھی آپ کی قابو میں نہیں آ رہی ہے، تو تھوڑا سا بس ایک ایفرٹ، ظاہری بات ہے کہ خود کو کرنی پڑے گی. آپ تھوڑا سا ایک یہ ٹیپنگ ہوتی ہے یہاں، آپ کراؤن یہ جو ہوتا ہے اس پہ آپ ٹیپنگ کرتے جائیں اور اس پہ کہتے جائیں آئی ایم فائن آئی ایم فائن آئی ایم فائن. ٹیپ کروں بھی؟ ٹیپ کروں بھی؟ جی جی ٹیپ کرنا ہے اور بولتے جانا آئی ایم فائن آئی ایم فائن آئی ایم فائن آئی ایم فائن، اور یہاں کالر بون پہ آئی ایم فائن آئی ایم فائن آئی ایم فائن آئی ایم فائن. یہ آپ کرنا شروع کریں گے. ہاتھوں پہ ٹاپک لگ گیا، فریزر لگاؤں گا نظر آئے گا. تھوڑے سے مسائل وہ بھی مسئلے بھی تو ہے نا. آئی ایم فائن آئی ایم فائن آئی ایم فائن، اور ویسٹ کوٹ بھی وائٹ ہے. آئی ایم فائن آئی ایم فائن آئی ایم فائن. تو یہ آپ کریں گے تو آپ کی جو باڈی کو میسیجز جا رہے ہیں وہ آپ ایک دم انسٹنٹ ریلیف آپ کو انشاءاللہ. جی جی بالکل وہی لگ رہا ہے، بالکل بالکل. آل از ویل آل از ویل. اس کا مطلب ہے اس کے پیچھے بڑی سائنس. جی یار عامر خان ایسے باتیں نہیں کرتا، وہ کوئی ہے تھوڑا سا سائنس. یہ سائنسز واقعی میں ہیں اور بہت سارے ملکوں میں تو یہ بہت زیادہ اس پہ کام کیا جاتا ہے. ہمارے پاکستان میں ذرا اس کی نالج کم ہے، ابھی اویئرنیس نہیں ہے کہ یار یہ سب چیزیں کام کرتی ہیں. اچھا اسما، اس وقت جو لڑکیاں گھر بیٹھی ہیں اور وہ بھی یہ ریکی ماسٹر بننا چاہتی ہیں تو کس طرح سے بن سکتی ہیں؟ کیا کوئی انسٹیٹیوٹ ہے یا آن لائن کلاسز لینی پڑتی ہیں یا کسی وہ استاد اور شاگرد والا ریلیشن شپ کسی کے ساتھ رکھنا پڑتا ہے؟ کس طرح سے سیکھ سکتے؟ دیکھیں اس کے انسٹیٹیوٹس تو بہت سارے ہیں، لیکن جو دا انسٹیٹیوٹ آف مائنڈ سائنسز ہے، ڈاکٹر موئز نام سنا ہوگا ظاہری بات ہے آپ لوگوں نے، یہ کافی بڑا نام ہے اس فیلڈ میں. وہ ریکی ماسٹر کی آپ کو وہ کرواتے ہیں. خود میں ایک ریکی ماسٹر ہوں تو میں 2 لیولز، اس کے ایکچولی 3 لیولز ہوتے ہیں. ایک لیول 1 ہوتا ہے، لیول 2 ہوتا ہے، لیول 3 ہوتا ہے. تو لیول 1 اور لیول 2 کو تو میں بھی کرتی ہوں، اٹیونمنٹ کرتی ہوں، لیکن ماسٹرز میں نہیں بنا سکتی کیونکہ میں نے وہ ابھی تک لیول پار نہیں کیا ہے. اس کے لیے تھوڑی سی میڈیٹیشن کرنی پڑتی ہیں، ماسٹرز وغیرہ کے لیے میڈیٹیشنز کرنی پڑتی ہیں 2 منتھس کی. وہی بات ہے نا، آپ کو اپنے آپ کو کام ڈاؤن کرنا ہے. آپ کے اندر جب تک وہ انرجی سیٹل نہیں ہوگی وہ آگے کسی دوسرے کو کیسے. میری بڑی اماں کہتی تھی کہ جب پریشان ہوتا تھا میں، ڈپریشن یا سٹریس ہوا، انزائٹی ہوئی، کسی چیز میں ہوا، تو مجھے ایک بس جملہ کہتی تھی، کہتی پہاڑوں میں چلے جاؤ، جا کے وہاں پہ سکون سے بیٹھ جاؤ، اور کسی کے ساتھ نہ جاؤ، اکیلے چلے جاؤ، فرق پڑتا. ہاں یہ دیکھیے یہ تو بہت سارے، اور اس کے ظاہر بتائے ماؤنٹین میں چلے جائیں، کسی ریور سائڈ پہ چلے جائیں، کسی سی سائڈ پہ چلے جائیں. ہر انسان نیچے کے ہر انسان کے ڈفرینٹ وہ سودنگ پوائنٹس ہو سکتے ہیں، تو وہ اٹ افیکٹس بہت زیادہ افیکٹ پڑتا ہے. آپ نیچر کے جتنا آپ اگر خدا نہ خواستہ جنرل کیا ہے، اگر کوئی پریشان ہے، ڈپریشن، ماؤنٹینز آر ویری گڈ. پہاڑوں پہ نکل جائیں، بہت آپ کو منال کی طرف چڑھ جائیں. بالکل. اچھا اگر لیکن لوگوں کو دیکھنا چاہیے کہ بھائی وہ کسی صحیح سچویشن میں یہ نہ ہو کہ کود جائے وہاں سے جائے، اتنی پریشانی ہو کہ اے جگہ ٹھیک ہے، اے تو چھال مارنی ہے. یہ بھی نہ ہو. اللہ معاف کرے. نیچر انسان کو ہیلپ کرتی ہے. بہت سارے لوگوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ کیوں کرتی ہے، کیا وجہ ہے ہمارے اندر، کیونکہ نیچر ہے اس لیے وہ ہیلپ کر رہی ہے، یا اس کی کوئی اور ریزن بھی ہو سکتی ہے؟ اس کی یہی ریزن ہے کہ ہمارے اپنے اندر سب کچھ وہ ہے جو ہمارے باہر ہمیں نظر آتا ہے نیچر میں، تو ہماری وہ فریکوینسی نہیں مل پاتی کیونکہ ہم نے اتنی فیک دنیا بنا لی ہے اپنی، اتنا فیک سب کچھ ہو چکا ہے کہ وہ ہمارا جو اندر ہے نا وہ ہل جاتا ہے کہ یار یہ میں کدھر آ گیا ہوں، کیا ہے یہ سب کچھ. تو جب نیچر کے قریب جاتا ہے انسان تو وہ جو اندر کی نیچر ہے وہ ایک سکون میں آنا شروع ہو جاتی ہے کہ یار میں کہیں شاید اب سیکیور جگہ پہ آیا ہوں یا میں اپنی جگہ پہ آیا ہوں. ہماری دنیا بہت فیک ہوتی جا رہی ہے ظاہری بات ہے، جس کی وجہ سے یہ انگزائٹی، ڈپریشن سب کچھ بڑھتا جا رہا ہے. اصل میں لوگوں کا اثر بھی ہوتا ہے، لوگوں کا اورا ہوتا ہے. جیسے میں نے بات کی تھی آپ کے اورا کی، کچھ لوگ اندر آتے ہی ہیں، پہلی بار آپ کی ملاقات ہوتی ہے، آپ کو لگ پتہ جاتا ہے کہ یار اس کے ساتھ کیا ہے، اچھا بھی برا بھی دونوں آپ کو پتہ چل جاتا ہے. ایک وائب آ جاتی ہے، انرجی یقیناً پھر لوگوں سے بھی وہ باہر نکلتی ہے، آپ ریفلیکٹ بھی کرتی ہے. اسما کبھی کبھی کچھ لوگ ایسے زندگی میں ہوتے ہیں جن کو آپ الگ نہیں کر سکتے، آپ کی زندگی میں موجود رہتے ہیں، آپ ان کو ختم نہیں کر سکتے. ان کے لیے آپ کو پھر کوئی اسٹریٹجیز بنانی پڑتی ہیں. جیسے آپ دیکھ لیں کبھی کبھی آپ کی نند، جٹھانی، آپ کی ہو سکتا ہے بہن بھائی،
ہو سکتا ہے آپ کے ماں باپ اپنے، ہو سکتا ہے آپ کے اپنے دوست جن سے آپ بہت محبت، ہو سکتا ہے آپ کا پارٹنر آپ کے لیے بڑا مشکل ہو، لیکن وہ کبھی کبھی اتنی نیگیٹو انرجی اسٹریٹ کریں. یہاں پہ جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے، مجھے پتا ہے کہ کوئی نہ کوئی زندگی میں ایسا انسان ہوگا جس کو وہ چھوڑ نہیں سکتے، لیکن اس کے ساتھ بڑا مسئلہ ہوتا ہوگا زندگی میں. اچھا، اور وائب جب ہوتی ہے نا کسی کی، آپ کسی کو سمجھا بھی نہیں سکتے. اب اس انسان نے بظاہری یا تو احترام، ہاں یا تو احترام اور اب کسی نے آپ کے ساتھ ظاہری طور پہ کچھ کیا بھی نہیں ہے غلط، اب آپ کسی کو کیسے سمجھائیں کہ بھائی مجھے تو اس کی وائب بڑی بری لگی ہے؟ اگلے کہتے ہیں پاگل ہو گئے ہیں یہ، ان کو ایسی فضول، یہ کوئی لاجیکل وجہ نہیں مانی جاتی کہ وائب نہیں، بالکل نہیں ہے، کنیکشن نہیں ہے. کیا کیا جائے اس سچویشن میں؟ اسما کیا کرتی ہیں؟ ریکی ماسٹر ہے، آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگوں کو، اگر آپ کے پاس کوئی آتا ہے کہ یار ہے وہ زندگی میں ہے، نکالے نہیں جا سکتے، کیا کروں؟ دیکھیں، آپ کسی کو تو چینج نہیں کر سکتے ہیں. یو کانٹ چینج اینی تھنگ اور اینی ون ایلس. آپ چینج کر سکتے ہیں اپنے آپ کو کسی بھی سچویشن میں. کوئی بھی سچویشن ہے، جیسے وہی بات ہے کہ آپ نے بتایا کہ جی یہ سچویشن ہے، یہ لوگ ہیں اور بہت زیادہ ہماری زندگی پہ امپیکٹ ہے اور ہم اس کو ریموو نہیں کر سکتے اور ہم ان کو چینج بھی نہیں کر سکتے جب تک وہ خود ہونا نہ چاہیں. جب وہ خود ہونا چاہیں تو اٹس ایزی فار یو کہ ہاں جی چلو کچھ. اپنے آپ کو کیسے بدلیں، کیا کریں؟ اپنے آپ کو اس سچویشن میں ظاہری بات ہے اپنے آپ کو کام ڈاؤن ہر چیز کے ساتھ، ہر مومنٹ پہ، کیونکہ آپ کے اندر نہ منافقت آنی چاہیے کہ آپ منافقت کے ساتھ رہنا شروع کر دیں اس انسان کے ساتھ. دیکھیں، ماں باپ کی جو بات ہے وہ تو ایک الٹیمیٹ بات ہے نا کہ یو کانٹ لیو دیم، ٹھیک ہے نا، کہ وہ ان کے ساتھ آپ نے کائنڈ رہنا ہے. یہ تو اللہ نے کتنی آیتوں میں ہمیں حکم دے دیا ہے کہ ہمیں ان کے ساتھ کائنڈ رہنا ہے، ان کے ساتھ نیک سلوک رکھنا ہے. تو آپ نے یہ والا تو ایک جو سبجیکٹ ہے ماں باپ کا، اس کو تو الگ ہی کر دینا بالکل. باقی جتنے بھی ریلیشن شپ ہیں آپ کو اس میں ایک باؤنڈری بنانی پڑتی ہے اپنے ارد گرد کہ یہ آپ کو ایک لکیر کھینچنی پڑتی ہے. جی، اپنی لکیر کھینچنی پڑتی ہے ہر ریلیشن شپ میں، چاہے وہ آپ کے اولاد بھی ہو یا اولاد سے بڑھ کر ظاہر ہے کچھ نہیں ہوتا، کہ وہ آپ کی انرجی کو گندا نہ کرے. لیکن ظاہری بات ہے آپ کو کیا کیا اس کے لیے آپ کو سیکھنا پڑتا ہے کہ آپ کس طرح سے ان کے ساتھ ڈیل کر سکتے ہیں، کس طرح سے آپ ان کو بات کر سکتے ہیں. اگر آپ جیسے کسی نیگیٹو ریلیشن شپ میں ہیں، اگر آپ بھی اسی طرح نیگیٹو آپ ان کو بولنا شروع کر دیں گے تو وہ تو ورس پہ چلا جائے گا سب کچھ. بالکل. آپ اپنے اندر پازیٹیو رکھیں، سب کچھ اپنی نیت کو صحیح رکھیں اور حد الامکان کوشش کریں کہ یہ ریلیشن صفائی سے اندر کریں. جی، میرا خیال ہے یہ بات بڑی اہم تھی جو آپ نے کہی، صفائی اندر کی ضرورت ہے. وہ آپ باہر کچھ نہیں کر سکتے، آپ کرنا شروع ہو جاتے کہ ادھر ٹھیک کروں، جی وہ اس کو ٹھیک کرنا ہے، وہ ٹھیک ہوئے گا تو یہ سب کچھ. جو چار انگلیاں اپنی طرف آ رہی ہیں، وہ جب تک نہیں چاہے گا کوئی بھی، جب وہ تک تب تک کچھ بھی نہیں ہوگا. آپ کی انرجی بھی ویسٹ ہوتی رہے گی، آپ کا ٹائم بھی ویسٹ ہوتا رہے گا اور ریلیشن شپ اور خراب بھی ہوتا رہے گا. تو آپ نے کرنا اپنے آپ کو ٹھیک ہے. اور یقیناً یہ بہت ضروری ہے کہ اپنے آپ کو بدلیں، اور جب اپنے آپ کو بدلنے کی بات ہوتی ہے تو یقیناً دل کے موسم کو بدلیں. اور موسم کی جب بات ہوتی ہے تو باہر ہو رہی ہے بارش، بہت زیادہ بارش، لیکن آپ لوگوں نے اس میں کھانے پینے تو انجوائے کرنی ہے، اس کے بارے میں بھی ہمایوں آپ کو بتائیں گے کون کون سے کھانے آپ نے کھانے ہیں. لیکن آپ نے احتیاط کرنی ہے بہت زیادہ، ڈرائیونگ بہت آرام سے کرنی ہے. اس وقت روڈ بہت سلپری ہوئی ہوئی ہوتی ہے، جب بارش ہو رہی ہوتی ہے خاص طور پہ تب گاڑی سلپ ہو جاتی ہے. تھوڑا سا اگلی گاڑی سے فاصلہ رکھیں، وہ تو پانی جب جمع ہوتا ہے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ گاڑیاں بند ہو جاتی ہیں، چھوٹی گاڑیاں خاص طور پہ. اگلی گاڑی سے فاصلہ رکھیں، اتنا فاصلہ رکھیں کہ جب آپ کی بریک لگے تو سلپ ہونے کے باوجود آپ وہاں پہنچنے تک رک جائیں. جب نے فاصلے کی بات کی ہے نا تو فاصلہ گاڑیوں میں بھی رکھیں اور ایک دوسرے میں بھی فاصلہ رکھیں، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے. فاصلہ سے بھی فاصلہ رکھیں، کسی ایسی جگہ کے قریب جا کے اس کا سہارا لینے کی یا اس کو ہاتھ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں، اس کے ساتھ کیونکہ اس وقت تاریں اور کھمبے جو ہیں وہ چارج ہوئے ہوں گے تو خدا نہ خاصا کرنٹ لگنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے. اب آپ کھانوں کا بتا دیں کہ کیا کیا کھانا ہے انہوں نے. قابو کیوں آپ کیونکہ کھانوں کا کیونکہ آپ ہمیشہ بتاتے ہیں. یار کھانے کا آپ نے سوجی کا حلوہ ضرور 3 ٹائم کھانا ہے، کھانے کے بعد فوراً چائے کا کپ آپ نے لازمی پیتے رہنا ہے. پکوڑے سموسے آپ نے ضرور کھانے، اور آلو والے سموسے کا ہو جائے تو کیا ہی بات ہے، جب چیز سموسے ہو جائے تو اور ہی کیا ہی بات ہے. چیز سموسے کیا بات ہے. ہم جاتے کھاتے چیز سموسے پکوڑے سموسے انشاءاللہ تعالیٰ دوسروں کے خرچوں پہ. آپ گڈی تو منگا لے تیل میں پواندیاں تو ٹائپس کچھ کرتے ہم، یعنی کہ کسی اور سے منگواتے. آپ کا بہت بہت شکریہ، اتنا مزہ آیا آپ کے ساتھ، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے خرچے پہ بھی ہم کھاتے ہیں سموسے. اور نہیں مذاق کرو یار، ایسے ہم نہیں ہیں. آپ سے انشاءاللہ تعالیٰ ملاقات ہوگی منڈے کو. حلیمہ ذوالفقار ہمایوں عباسی کو دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں ہماری پوری ٹیم کو یاد رکھیے گا، اور جناب جو کرنا ہے کرے، ڈو وٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو. یار اللہ حافظ.